बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि वस्हाबिहि अजमाइन रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए के सबक नंबर 16 और 17 में आप सबको खुशामदीद। आज इंशाअल्लाह ताला हम ब्रेक से पहले लेसन नंबर 16 और ब्रेक के बाद 17 कंप्लीट करेंगे। आज के इस सबक में हम सूरतुल काफिरून पढ़ेंगे, सीखेंगे और ग्रामर में फेल अमरो नहीं जो हमने पिछले क्लास से शुरू किया था उसी को कंटिन्यू करेंगे दूसरे नए स्टाइल्स में। और नुक्ता तालीम या शौक होगा हमारा 8 नए अल्फाज जो कुरान में तकरीबन 1000 से ज़्यादा मरतबा आए हैं। और इस लेसन के इख्तिताम तक हम 194 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 38,500 मरतबा आए हैं। तो ये हमारा टारगेट जो है वो तकरीबन पूरा होता जा रहा है। सबसे पहले हम सूरह काफिरून को देखेंगे। सूरह काफिरून सबकी जानी पहचानी है, बचपन से सबने याद की भी होती है। इसको हम पहले सुनेंगे। आप लोगों में से आज मैं चाहूंगी कि कोई भाई हमारे जो है वो इसको तिलावत करें। जी कोई जबरदस्ती नहीं है, बट अच्छा लगेगा कि आज हमारे कोई भाई इसको तिलावत कर ले। जी जमीर साहब, आपका हाथ सबसे पहले आया। जी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा आबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन। जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह। तो सूरत आप लोगों ने सुन ली एक मरतबा, ये जरा रिफ्रेश हो जाती है। आइए सूरत काफिरून का तारुफ देखते हैं। सबसे पहले ये मक्की सूरा है और ये उस वक्त नाजिल हुई जब मक्का के मुशरिकीन ने ये देखा कि इस्लाम फैलता चला जा रहा है और उनका दीन जो है वो कमजोर होता चला जा रहा है। तो उन्होंने इस फैलाव को रोकने के लिए ये किया कि सबसे पहले तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ किस्म के लालच दिए। उनको सरदारी का लालच दिया गया कि आपको हम सरदार बना देंगे। उनको दौलत पेश की गई, जैसे इस किस्म के कामों में होता है दौलत और मर्द सरदारी वगैरह जो है उनको ये सारी लालचें पेश की गई। जब देखा कि उससे काम नहीं बन रहा तो फिर उन्होंने एक पेशकश ये की कि अब ऐसा करते हैं कि 1 साल मुशरिकीन जो हैं वो एक खुदा की इबादत करेंगे और दूसरे 1 साल अपने खुदाओं की इबादत करेंगे। इसी तरह से आप जो हैं वो 1 साल अपने अल्लाह की इबादत करें और 1 साल जो है वो आप बुतों की भी साथ इबादत करें। यानी कि एक तरह से क्या कहते हैं इसको, हमारी ये सियासी जो माहौल में होता है एनआरओ दिया गया तो है ना कि भाई ये आप ऐसे कर लेते हैं, हम ये एक कोई अग्रीमेंट कर लेते हैं इस तरह का। तो इस सूरह में अल्लाह ताला ने यहाँ इसका बिल्कुल साफ जवाब दे दिया कि अकीदे और ईमान में मसालेहत की गुंजाइश नहीं है। इसको हम अपनी ज़िंदगी में कैसे लाएंगे? नबी करीम का क्या मामूल था कि वो इसको फजर और मगरिब की सुन्नतों में पढ़ते थे। पहली रकत में सूरह काफिरून और दूसरी रकत में सूरह इखलास पढ़ते थे। इसके अलावा भी सूरह काफिरून पढ़ी जाती है जो 2 रकत तवाफ के बाद पढ़े जाते हैं। उसमें भी पहली रकत में सूरह काफिरून पढ़ी जाती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ सहाबा कराम को ये फरमाया कि अगर रात को सोते वक्त ये सूरत पढ़कर सोओगे तो शिर्क से बरी करार पाओ।
گے. تو یہ شرک سے برت کا اظہار کرنے کے لیے بہترین سورہ ہے. آئیے اس کو دیکھتے ہیں ورڈ بائی ورڈ. قل یا ایھا الکافرون، کہہ دیجئے اے کافر. قل کہہ دیجئے یعنی تبلیغ کر دیجئے، پہنچا دیجئے اس پیغام کو بہترین طریقے سے. یا ایھا، یا ایھا کہتے ہیں اے، اور اے یعنی کہ پکارنے کے لیے عربی زبان میں 3 الفاظ استعمال ہوتے ہیں، یا علیحدہ سے بھی، ایھا اور یا ایھا ملا کر کے. تینوں کا مطلب ایک ہی ہے، بلانے کے لیے یا متوجہ کرنے کے لیے یہ بولا جاتا ہے. مثال کے طور پر یا قوم، یا قوم اے قوم، یا قومی اے میری قوم، جیسے موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا. پھر ہے ایھا النبی، اے نبی، یا ایھا الکافرون اے کافرو. تو یہ اس کی مثالیں ہیں. کافرون کافر کی جمع ہے، کافرون کی جمع ہے کافرون، اور کافرن اور کافرن کی جمع کافرین. تو بس یہی آپ نے یاد رکھنا ہے کہ پیش والا جب واحد ہوگا تو جمع واو نون کے ساتھ آئے گی، اور زبر اور زیر کے ساتھ جب واحد ہوگا تو اس کی جمع یا نون کے ساتھ آئے گی. اینا اور اونا کی ساؤنڈ یاد رکھیں گے آپ. تو یہاں کافروں کو متوجہ کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ نبی کریم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کافروں سے کہہ دیجئے کہ اے کافروں. اب آگے جو وارننگ آ رہی ہے وہ ہم دیکھیں گے. جب ہم لوگ چھوٹے تھے تو گھر میں اگر ہمارے پیرنٹس کسی بات پر ناراض ہوتے تھے کسی ایک گھر میں موجود بہن بھائی سے، تو بقیہ تمام جو ہے وہ ہوشیار ہو جاتے تھے کہ اس کی تو شامت آئی ہوئی ہے اور اب اما ابا کو غصہ کو چڑھا ہوا ہے، یہ نہ ہو کہ اس کا غصہ ہم پہ نکل جائے. تو اس وقت جو ہے وہ کچھ مطلب یہ کوشش ہوتی تھی کہ ان کو کسی طرح سے وہ کول ڈاؤن کرنے کے لیے، چلیں جی امی آپ کو میں پانی لا دوں، یا امی کچھ اور ان کی اٹینشن ڈائیورٹ کرتے ہیں. تو ناراضگی میں ہم ان کو اپنے والدین کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اسی طرح جب یہ آیت ہم دیکھتے ہیں، یہ سورہ ہم دیکھتے ہیں، تو ہم سمجھ جاتے ہیں کہ اللہ رب العزت یہاں پر کافروں سے سخت ناراض ہیں. تو ہمیں فوراً چوکس ہو جانا چاہیے، ہوشیاروں کو سننا چاہیے. اب کافر کون ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کافر کون ہے؟ اینی ون آف یو ریز یور ہینڈ اینڈ آنسر. جی رضوان آفتاب صاحب بتائیے، کافر آپ کس کو سمجھتے ہیں؟ جی جو کافر کون ڈینائی ہے؟ کرتے ہیں، جو ڈینائی کرتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے حکم مختلف سے انکار کرتے ہیں. ٹھیک. ایک اور ہاتھ تھا تو غائب ہو گیا، کس کا ہاتھ تھا وہ؟ جی ضمیر صاحب. جی جو اسلام کو ڈینائی کرے، صحیح بات کر رہے بھائی. ٹھیک. ایک اور کسی کا لے لیتے ہیں ہم آنسر. اچھا چلیں، اور کوئی نہیں بتانا چاہ رہا. کافر ہے جو انکار کرے. کفرا جو عربی زبان میں کفر ہے نا، اس کے مطلب ہے کہ اس نے انکار کیا. جیسے ہم نے فعلا پڑھا تھا، اس نے کیا، فتحہ اس نے کھولا، نصرہ اس نے مدد کی. اسی طرح سے کفرا کا مطلب ہوتا ہے اس نے انکار کیا، اس نے ناشکری کی. انکار کرنے کے معنوں میں آتا ہے یہ. کفر کیا بھی ہم کہہ سکتے ہیں. تو کافر کہتے ہیں انکار کرنے والے، یعنی جو بات پہنچ گئی اس تک، حق بات پہنچ گئی، اس کو سمجھ بھی آ گئی اور اس کے بعد اس کا انکار کر دیا. یہاں مراد ہے وہ لوگ جنہوں نے نہ صرف اسلام کو سمجھا بلکہ الٹا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شرک کی دعوت دی. کائنڈلی مائک بند کر لیجیے. ورنہ قرآن میں اس کے علاوہ کہیں بھی عام جو غیر، ہم لوگ عام طور پہ جو ہے یہ سمجھا جاتا ہے کہ جو غیر مسلم ہے وہ کافر ہے، دوسروں کا یہ بھی کہنا ہے. لیکن غیر مسلم ہے، تمام غیر مسلم جو ہے وہ ان کو ہم کافر نہیں میم کہہ شور سکتے. آ رہا ہے، جی شور میں آ رہا کہہ ہے تو رہی بہت ہوں آپ لیکن کی کوئی آواز. سن نہیں رہا. جن کا مائک کھلا ہے وہی نہیں سن رہے، باقی سب سن رہے ہیں. چلے میں میوٹ کرتی ہوں. یہ انا میرا. چلے جی. تو یہاں پر جو ہے وہ لوگ مراد ہے جنہوں نے اسلام کو نہ صرف سمجھا بلکہ الٹا ان کو
شرک کی دعوت دی نبی کریم کو، ورنہ قرآن میں اس کے علاوہ کہیں بھی عام غیر مسلموں کے لیے کافر کا لفظ نہیں استعمال کیا گیا، بلکہ یا ایھا الناس تمام انسانوں کو ایک ساتھ ہی مخاطب کیا گیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کافروں پر ناراض ہے ان کے شرک کی وجہ سے، تو ہمیں بھی چوکنا ہو جانا چاہیے۔ جی رضا، آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ مائک انمیوٹ نہیں ہوا آپ کا۔ جی بتائیے، کچھ کہنا ہے، کچھ پوچھنا ہے، یا میں آگے چلوں؟ جی میڈم، میں نے ایک چیز پوچھنی ہے آپ سے کہ حق جی تو ہم لوگوں تک بھی پہنچ جاتا ہے اور پہنچ چکا ہے الحمدللہ، لیکن جی اپنی مختلف وجوہات کی وجہ سے، نالائکی کی وجہ سے یا سستی، جو بھی بات وجوہات ہو، ہوں ہم بھی بہت چیزوں کا انکار کرتے ہیں کہ تو کیا ہم بھی اس کیٹیگری میں آ جاتے ہیں پھر؟ جی ظاہر سے آ جائیں گے ہم بھی، جب ہم انکار کریں گے کسی چیز کا تو آ جائیں گے، لیکن یہ کہ آواز نہیں ہمارے آئی آپ کی، کہہ رہی ہوں انکار اگر آپ وہ کی بھی کرے گا۔ آپ کی آواز نہیں آئی جی۔ میری آواز کیوں نہیں آ رہی؟ اچھا پھر دیکھتی ہوں میں، میری آواز نہیں آ رہی آپ کو۔ جی اب اب آ رہی آئی ہے ہے، وہ آواز میری؟ کٹ رہی تھی، اب آپ جی جی اب ٹھیک ہے۔ آئیے، اب آپ فرمائیے کہ انکار کی کیا نوعیت انکار ہو کہ انکار کرنے والا جو ہے نا وہ حق بات پہنچنے کے بعد اس کو جو انکار کرے گا، ہم لوگ جو ہے اس کو انکار نہیں کر رہے ہوتے، بعض لوگ جو ہے نا وہ اس کو انکار کے زمرے میں ہم نہیں لے سکتے، کیونکہ وہ اس کو غفلت کی وجہ سے یا آپ کہہ لیں کہ جہالت کی وجہ سے اس کو جواب دے دوں؟ سمجھ نہیں پا رہے ہوتے اس کو۔ میں اس کے بارے میں بات کرنا چاہتی ہوں۔ ہاں جی کریں، مختصر سی بات کر سکتے ہیں آپ، بتائیے۔ جی کیا کہہ رہی تھیں آپ؟ نہیں ان کا پتہ نہیں کوئی مسئلہ ہے، ان کی آواز ویسے بھی بہت گونج کر آ رہی تھی۔ خیر آگے دیکھتے ہیں۔ کافر جو ہے، کافر کا لفظ اٹ سیلف جو اس معنی میں نہیں جس معنی میں ہم اسے لے جاتے ہیں۔ دیکھیے آپ کی آواز جو ہے وہ بالکل نہیں آ رہی ہے، اپنا آپ دیکھ لیجیے، آواز آپ کی جب ٹھیک آ جائے تو پھر آپ بے شک بات کر لیجیے، ابھی تو آپ کی بالکل آواز نہیں آ رہی ہے۔ تو کافر جو ہے وہ کوئی گالی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے اسی لفظ کو استعمال کرتے ہوئے مسلمانوں سے کہا ہے کہ وہ طاغوت کا کفر کریں، یعنی طاغوت سے انکار کرتے ہیں۔ یہ آیت ہے جہاں آیت الکرسی ختم ہوتی ہے تو اس کے بعد ہے کہ وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ، یعنی کہ جس نے طاغوت کا انکار کیا، جو طاغوت کا انکار کرتا ہے اور اللہ پر ایمان لاتا ہے، تو ایسا ہی ہے کہ جیسے اس نے کسی مضبوط حلقے کو پکڑ لیا ہے۔ تو مسلمان کو بھی کہا گیا ہے کہ وہ بھی کافر ہے، مگر دوسرے معنی میں، یعنی کافر ہے انکار جو کرے، تو مسلمان کو چاہیے کہ وہ طاغوت کا انکار کرے۔ اس معنوں میں مسلمان کو ہم کہہ سکتے ہیں کافر، کہ وہ طاغوت کا کافر ہے۔ قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ۔ میم یہ طاغوت ذرا ڈیفائن کرتے ہیں کیا؟ طاغوت کہتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ جو اور ایسی ہیں طاقتیں جن کی آپ سنتے ہیں، جن کی آپ مانتے ہیں، جن کو آپ فالو کرتے ہیں، وہ سب طاغوت۔ طاغوت از ناٹ اے سنگل پرسن کہ آپ کو کہا جائے کہ جی یہ طاغوت ہے۔ طاغوت وہ تمام طاقتیں ہیں اللہ تعالیٰ کے علاوہ جن کو کہ ہم جو اس کو فالو کرتے ہیں، جیسے ہمارا جو بھی سسٹم ہے وہ بھی طاغوت ہے، جو باقی جو ورلڈ آرڈر جسے آپ کہتے ہیں وہ بھی طاغوت ہے، یہ سب طاغوتی قوتیں کہلاتی ہیں۔ تو قل یا ایھا الکافرون، کہہ دیجئے اے کافرو۔ اس آیت کو پڑھنے کے بعد ہم کیا دعا مانگیں گے کہ اے اللہ تعالیٰ مجھے حق کو قبول کرنے کی توفیق دے۔ آیت کی مناسبت سے دعا ہوتی ہے۔ آج ہم اس جو یہ ہمارا لوگو ہے اس کو بھی ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے انشاءاللہ نیکسٹ اس میں لیسن میں۔ پھر اپنا احتساب کیجئے، اپنی اسیسمنٹ کیجئے، اپنی ایویلویشن کیجئے کہ کتنی دفعہ میں نے جو ہے سچ کو ٹھکرایا ہے، اپنی انا کی وجہ سے، خواہش یا تکبر کی وجہ سے سچ کو ٹھکرا دیا،
یا فوری طور پر اس کو قبول نہیں کیا. کیا میں نے ایسا کیا؟ اگر کیا ہے تو پلان کریں استغفار کا، اللہ کی تعریف اور بڑائی بیان کرنے کا، اپنے آپ کی ٹریننگ کرنے کا، تاکہ آئندہ جو ہے یہ کام نہ کیا جائے. اور پھر اس پیغام کو، انا اور روایات کے ماننے کے نقصانات کو دوسروں تک بھی اس پیغام کو پہنچائیے. تو ایک مرتبہ اس کا ترجمہ آپ لوگ دہرا لیجئے. قل یا ایھا الکافرون، کہہ دیجئے اے کافروں، لا اعبد ما تعبدون، لا اعبد نہیں میں عبادت کرتا، اعبد ایسا ہی اب تو ہم کر چکے ہیں تو پہچان لیں گے اس کو. جیسے کیا تھا؟ افعلو، افتحو، یہ اسی طرح سے ہے اعبد میں عبادت کرتا ہوں. مضارع ہے لا اعبد میں عبادت نہیں کرتا ہوں. لا آیا ہے تو مضارع کے ساتھ ہی آتا ہے. اعبد، افعلو، افتحو، اجعلو، انصرو، اسی طرح سے ہے یہ اعبد میں عبادت کرتا ہوں. یا کا نعبدو، اب یہ نعبدو ہے تو ہم عبادت کرتے ہیں. عابد عبادت کرنے والا، معبود جس کی عبادت کی جائے. تو میں عبادت نہیں کرتا ماں جس کی، ماں کا مطلب ہوتا ہے جو یا جس کی، جو بھی مانے فٹ ہو جائے اس میں سے اسی کو آپ بنا لیتے ہیں کہ یہاں پر ماں کا کیا مطلب آ رہا ہے. ہم پہلے کر چکے ہیں کہ ماں اگر حرف کے ساتھ آتا ہے، معافی جیسے ہے معافی ہی، جو اس کا مطلب ہوتا ہے نہیں. آپ اس کو ایسے بھی سمجھ سکتے ہیں، ماں جو ہے وہ بالکل انگلش کے واٹ کی طرح سے ہے. شروع میں آئے گا تو واٹ کا میننگ دے گا، ماں دینوں کا، کیا ہے تمہارا دین. اور درمیان میں آئے گا تو جو کا میننگ دے گا من شر ما خلق. جیسے انگلش میں آپ پوچھتے ہیں کہ واٹ آر یو ڈوئنگ، آپ کیا کر رہے ہیں، تو آپ کہیں گے جی آئی ایم ڈوئنگ واٹ یو ٹولڈ می ٹو ڈو، آپ نے، میں وہی کر رہا ہوں جو آپ نے مجھ سے کہا. تو جیسے واٹ انگلش میں یوز ہوتا ہے اسی طرح واٹ عربی میں بھی یوز ہوتا ہے کیا اور جو کے معنی. تعبدون تم سب عبادت کرتے ہو، تعبدون تم سب عبادت کرتے ہو. تو یہ اس کے جو الفاظ ہیں، اس میں جو فعل استعمال ہوا ہے ایک ہی فعل ہے، مختلف شکلوں اور صورتوں میں آیا ہے، تو بڑی اچھی اس کی ٹی پی آئی بن جاتی ہے. تو اعبدو دیکھا آپ نے افعلو کی طرح ہے، اور تعبدون تفعلون کی طرح ہے، اسی کی جگہ پر یہ آ رہا ہے. اس کو آپ اس کے ساتھ ریلیٹ کر کے سمجھ سکتے ہیں. میں عبادت نہیں کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو. عبادت کے 3 معنی ہیں: محبت اور عقیدت کے ساتھ پوجا پرستش کرنا، اطاعت اور فرمانبرداری کرنا، اور غلامی. عبد غلام کو بھی کہتے ہیں نا، تو عبادت جو ہے وہ غلامی کا معنی بھی ہے. تو تینوں معنوں میں صرف اللہ کی ہی عبادت ہونی چاہیے. یہاں کہا جا رہا ہے کہ عقیدے کے معاملے میں کوئی مصالحت نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ذات، صفات، حقوق اور اختیارات میں یکتا ہے. اللہ کی ذات کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے نہ وہ کسی کا باپ ہے. اللہ کی صفات میں بھی کوئی شریک نہیں ہے، وہی سب کی سننے والا اور دیکھنے والا ہے. اور اللہ ہی کا حق ہے کہ اس کو سجدہ کیا جائے، اور اسی کا اختیار ہے کہ اس کا قانون جو ہے اس کو فالو کیا جائے. قانون بنانے کا اختیار بھی اللہ تعالیٰ. آج آپ جانتے ہیں کہ اسلام کے دشمن اسلام کو اتنا بدنام کر رہے ہیں کہ مسلمان پریشان ہو رہا ہے، اسپیشلی اختیارات والے عقیدے کو لے کر. تو ہمیں پورے ایمان و یقین کے ساتھ اس دین پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے احساس کمتری کے بغیر اسلام پہ عمل کرنا چاہیے. یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ فلاں کیا کہے گا یا فلاں کیا کہے گا. ہمیں اللہ تعالیٰ کو ہی ہر معنی میں ماننا ہے، تو اسی لیے ہم کو اللہ کی پرواہ ہونی چاہیے، لوگوں کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے. اور اپنے تصور میں ایسے اسلام دشمنوں کو مخاطب کر کے اس آیت کو پڑھیے کہ لا اعبد ما تعبدون، نہیں میں عبادت کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو. نیکسٹ آیت ہے ولا انتم عابدون ما اعبد، ولا انتم، ولا انتم اور نہ تم سب، انتم تم سب. عابدون عبادت کرنے والے ہو، عابدون عابد کی جمع ہے، عابدن کی جمع ہے، عابد ہے عبادت کرنے والا، عابدون عبادت کرنے والے جمع ہے گی. ماں وہی جو یا جس کی، اعبدو ابھی ہم نے کیا،
میں عبادت کرتا ہوں، ما شروع میں آئے کیا اور ما درمیان میں آئے تو جو یا جس کی، اعبدو ایسے ہی ہے جیسے افعلو ابھی ہم نے سیکھا۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ پیغام دیا ہے کہ یہ غلط فہمی میں نہیں رہنا ہے کہ تم اللہ کی عبادت کرنے والے ہو، شرک کے ساتھ اللہ کی عبادت قبول ہی نہیں ہے، شرک کے ساتھ عبادت اللہ کی قبول نہیں ہے۔ سارے مذاہب ایک سے نہیں ہو سکتے، وہ عبادت جس میں شرک کی ملاوٹ ہو اللہ کو قبول نہیں ہے۔ اللہ تمام گناہ معاف کر دیں گے چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو، سوائے اس کے کہ شرک نہ ہو۔ تو شرک کی تو سخت وعید آئی ہے کہ شرک تو بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ اور کافروں کا اصل مسئلہ کیا تھا؟ کافروں کا اصل مسئلہ یہ تھا کہ وہ اپنے نفس، مال، عہدے اور تجارت کی اور اپنی انا کی وجہ سے ان کی ایگو بہت بڑی تھی، اس وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کرنا چاہتے۔ ولا انا عابد ما عبدتم، پھر آ گیا ولا انا، اور نہ میں، عابد عبادت کرنے والا، اور نہ میں عبادت کرنے والا، ماں جس کی، عبدتم تم سب نے عبادت کی۔ یہ ماضی کا ہے، ایسے اس میں جو تم ہے اینڈ والا یہ بتا رہا ہے کہ یہ انتم ہے، فعلتم، فتحتم، جعلتم، یہ وہی چیز ہے عبدتم، تم نے عبادت کی، اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں جس کی تم نے عبادت کی۔ تو ان آیات میں شدت سے انکار ہے کہ تمہارے معبودوں کی عبادت نہیں ہو سکتی، نہ اب ہو سکتی ہے، جیسے پہلے پچھلی آیت میں تھا لا اعبدو، میں عبادت نہیں کرتا ہوں اور نہ آئندہ کروں گا، ولا انا عابدم، اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں، ٹھیک ہے؟ نہ ہی موجودہ معبودوں کی عبادت ہو سکتی ہے جن کی تم عبادت کرتے ہو، ما تعبدون آیا تھا پچھلی آیت، جن کی تم عبادت کرتے ہو، اور نہ ہی ماضی کے معبودوں کی، ما عبدتم، جن کی تم نے عبادت کی، یعنی نہ تو میں تمہارے موجودہ معبودوں کی عبادت کرنے والا ہوں، اور نہ ہی تمہارے ماضی کے سابقہ جو تمہارے معبود تھے ان کی عبادت کرنے والا، نہ میں اس وقت عبادت کرتا ہوں تمہارے معبودوں کی، اور نہ میں آئندہ کروں گا، نہ موجودہ کی کروں گا اور نہ ماضی کی کروں گا۔ تو یہ شدت سے انکار نبی کریم کی طرف سے آ رہا ہے۔ تو اسی تصور، احساس اور دعا کے ساتھ اس آیت کو آپ ترجمہ دہرا لیجئے، ولا انا عابد، اور نہ میں عبادت کرنے والا، ما عبدتم، جس کی تم نے عبادت کی۔ کیونکہ ان کی حرکتوں سے ایسے ہی لگتا تھا نا کہ وہ عبادت نہیں کریں گے، تو اسی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ نہ موجودہ بتوں کی عبادت تم نے چھوڑنی ہے اور نہ پرانے معبودوں کی چھوڑنی ہے، اسی لیے تم اس اکیلے اللہ کی عبادت کر ہی نہیں سکتے جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ پھر لکم دینکم ولی دین، لکم تمہارے لیے، دینکم تم سب کا دین، اصل میں یہ ولی تھا، ملانے کے لیے اس کو ولیہ کر دیا گیا، ولی یا، اور میرے لیے دینی، میرا دین، یہ بھی دین نہیں یہ دینی ہے، اس میں یا ہوتی ہے لکھی ہوئی، لیکن یہ کتابت ہے، طریقہ ہے لکھنے کا کہ کبھی کبھی اس یا کو نہیں لکھا جاتا اور زیر سے اس کو ظاہر کر کے ہٹا دیا جاتا۔ تو تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین، یہ ہم ٹیبل کر چکے نا، لہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا، اسی طرح سے دینہو، دینہم، دینو کا، دینی، دینکم، دیننا، تو یہ وہی ہمارا جو چھوٹا والا ٹیبل تھا وہ سامنے، اور لی بھی یہیں سے آیا ہے، لہو لہم سے، اور دینی بھی اسی ٹیبل کے ساتھ ہے۔ تمہارے لیے تمہارا دین، میرے لیے میرا دین، مطلب یہ ایسے کہہ کہ آپ جان نہیں چھڑا سکتے، مطلب یہ نہیں ہے کہ سارے مذاہب برابر ہے، تمہارا تمہارے لیے میرا، اور نہ ہی یہ ایسا پیغام ہے کہ ہمیں تبلیغ کو روک دینا چاہیے۔ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کے بعد، اس سورہ کے نازل ہونے کے بعد تبلیغ چھوڑ دی تھی؟ ان کو چھوڑ دیا کہ بھئی تمہارا دین تمہارا ہے، چلو میں اپنے پہ تم اپنے پہ، ایسا تو نہیں ہوا۔ یہ صرف اس مصالحت کی پیشکش کا جواب دیا گیا جب انہوں نے آفر کیا کہ ایک سال آپ کی کرتے ہیں اللہ کی عبادت ہم، اور ایک سال آپ ہمارے پتوں کی کرتے ہیں۔ تو ہمیں یہ کرنا ہے کہ
ہمیں اپنا کام کرتے رہنا ہے. ہم نے یہ سوچنا ہے کہ کیا اس پر عمل کرنے اور اس کو پہنچانے کی ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو یہ تبلیغ کا پیغام ہے اس کو ہم پہنچا رہے ہیں صحیح طرح سے کہ نہیں پہنچا رہے ہیں. اور تبلیغ کو روکنا نہیں ہے. یہ آیت ہرگز یہ نہیں پیغام دے رہی کہ اب آپ تبلیغ کا کام روک دیجیے. یہ صرف اس مصالحت کا جواب تھا جو وہ پیشکش کا جواب تھا جو انہوں نے کی تھی. لیکن ہمیں اپنا کام جو ہے وہ کرتے رہنا ہے. اللہ تعالیٰ کا پیغام نبی کریم کی تعلیمات جو ہے وہ لوگوں تک پہنچانی. تو ایک مرتبہ ترجمہ دہرا لیجیے اس کا. لکم دینکم ولی دین, تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین. تو میرا دین کیا کہتا ہے؟ میرا دین کہتا ہے کہ اللہ کا پیغام سب تک پہنچانا ہے, اسی لیے میں اپنے دین کو فالو کروں. ٹی پی آئی کا جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا تھا, ٹی پی آئی کا بڑا اچھا اس میں سارے آ رہے ہیں, ٹینسز آ رہے ہیں, سارے ورڈز آ رہے ہیں. لیکن یاد رکھیں تلاوت کرتے وقت ٹی پی آئی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جب آپ تلاوت کر رہے ہو تب آپ ٹی پی آئی نہ کریں, لیکن جب آپ ورڈز کو دیکھ رہے ہو تو پھر آپ کر سکتے ہیں ساتھ ساتھ. جیسے اس میں فعل ماضی آیا ابدتم, پھر فعل مضارع آیا اعبدو اور تعبدونا, پھر اس میں اسم الفاعل آیا ہے, لیکن ابھی ہم نے اسم الفاعل کیے نہیں ہیں, لیکن یہ آسان سے ہیں تو آپ ان کو پہچان سکتے ہیں کہ کافرون کافر کی جمع ہے, عابد اور عابدون عابد کی جمع عابدونا بھی آئی ہے. اسی طرح سے ضمائر یا پروناؤنز آئے ہیں یہاں پر, انا بھی آیا, انتم بھی آیا, لکم بھی آیا, لی بھی آیا. تو یہ ساری چیزیں اس میں ہماری ریوائز ہو گئی. جی سروش. جی السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. میم فیل تو جیسے فیل ہو گیا ٹائپ آف ورڈ میں, تو فاعل اور مفعول کیا ہوں گے؟ حرف ہوں گے یا اسم ہوں گے یا وہ بھی فیل ہی ہوں گے؟ وہ اسم ہوتے ہیں, فاعل مفعول اور وہ جو ہوتے ہیں نا وہ اسم ہوتے ہیں. تو ابھی صحیح, ہم ٹھیک کریں ہے گے آگے ٹیبل جب کمپلیٹ ہونے لگیں گے نا ہمارے, پھر کو زیادہ ڈیٹیل میں کریں گے. ٹھیک, تھینک یو میم. اوکے. ویسے تو جو ضمائر ہوتے ہیں وہ بھی اسم ہی ہوتے ہیں, صحیح. ٹھیک ہے نا, یہ بھی اسم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو سورہ کافرون آپ لوگوں نے ہم لوگ کی ہو گئی ہے کمپلیٹ. تو اب سورہ کافرون جب آپ پڑھیں گے تو یہ تمام جو الفاظ ہیں ان کو بھی آپ ذہن سے گزاریں گے, اس کے میننگ کو, اس کے میسج کو. تو اس میں جو ٹپ ہے اس کے لیے وہ یہ ہے کہ جب شروع ہوتی ہے بات تو کیسے شروع ہوتی ہے کہ پیغام سے شروع ہوتی ہے, خطاب شروع ہوتا ہے. کہا جاتا ہے کہ قل کہہ دیجئے اے کافروں, کافروں کو کہنا ہے. اس کے بعد پھر پریزنٹ بات ہو رہی ہے. آج کی بات کیا ہے کہ میں عبادت نہیں کرتا جس کی تم سب عبادت کرتے ہو, اور تم سب عبادت کرنے والے نہیں ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. یہ پریزنٹ کی بات ہوگی. پھر ماضی کی کیا بات کی گئی؟ اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں جس کی تم نے عبادت کی, اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین, یہ آخری بات ہے. تو یہ سورہ جو ہے ویسے یاد تو سب کو ہی ہوگی, لیکن میرے ساتھ خود کئی مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ ایک مرتبہ یہ پڑھ کے نا لا اعبدو ما تعبدون, یہ 2 مرتبہ آتی ہے نا ایک آیت, یہ ولا انتم عابدون ما اعبد, وہ بولنے کے بعد لگتا ہے کہ وہ شاید میں نے پہلی والی پڑھی ہے, میں دوبارہ سے پھر اس کو پڑھ جاتی ہوں کئی مرتبہ, اگر دھیان نہیں دو تو ریپیٹ ہو جاتا ہے. اب خلاصہ کیا ہوگا اس کا, میسج کیا ہے سورہ کافرون کا؟ اگر ہم ایک لائن میں کہنا چاہیں تو کیا میسج ہے, کوئی بتائے گا کیا خلاصہ ہے اس سورہ کا؟ واٹ از دا میسج؟ No compromise over the religion. نو کمپرومائز اوور دا ریلیجن. بالکل ٹھیک. یہ مصلحت لکھا ہوا ہے, ایکچولی یہ مصالحت تھا, لیکن وہ ٹائپو ہے یہ کہ مصالحت نہیں لکھا جا سکا. تو دین اسلام کے معاملے میں کسی قسم کی مصلحت کی گنجائش نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اب ہم اس کا گرامر والا سیکشن شروع کرتے ہیں. اس جی گرامر سیکشن شروع کرتے ہیں ہم لیسن نمبر 16B کے ساتھ. دیکھیں آج کیا ہم سیکھنے والے ہیں. ہم فعل امر نہیں سیکھیں گے, جو ہم نے لاسٹ کلاس میں شروع کیا تھا اسی کو کنٹینیو کریں گے اور نئے افعال کے ساتھ اس کو سیکھیں گے. اور یہ سب ہم گرامر سیکھ کس کے ساتھ رہے ہیں؟ ٹی پی آئی کے ساتھ. اور ٹی پی آئی کیا ہے, ایک مرتبہ اس کو دہرا لیتے ہیں.
سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے اور مل کر کیجئے، اور مائک بند کر کے کیجئے. اچھا جی، الفاظ یا کلمات جو ہم لفظ بولتے، لکھتے، پڑھتے، سنتے ہیں، ان کی 3 قسمیں ہوتی ہیں: اسم، فعل اور حرف. اسم کہتے ہیں کسی بھی چیز کے نام کو یا کسی کوئی صفت ہو اس کو بھی اسم کہتے ہیں. صفت اچھی بری دونوں طرح کی جو ہوتی ہے اس کو صفت کہا جاتا ہے. اور اس کی پہچان یہ ہے کہ شروع میں الف لام ہوگا یا آخر میں اس کے تنوین ہوگی. جمع کی صورت میں اگر واحد پیش والا ہوگا تو جمع واؤن کے ساتھ آئے گی، واحد زیر زبر والا ہوگا تو جمع یانون کے ساتھ آئے گی. مؤنث اگر واحد ہوگا تو اس کے اینڈ میں گول تا آئے گی اور اس کی جمع جو ہے وہ الف اور لمبی تا کے ساتھ آئے گی تو آت کی ساؤنڈ آئے گی. فعل کہتے ہیں ایسے الفاظ کو جن میں کسی کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلتا ہے اور اس میں ٹائم بھی پایا جاتا ہے کہ آیا یہ کام ہو چکا یا ابھی ہو رہا ہے. جو اسم اور فعل نہیں ہوتے وہ حرف ہوتے ہیں، اور حرف جو ہے وہ اسموں اور فعلوں کو ملانے کا کام کرتے ہیں. اور حرف ایک سنگل لیٹر کا بھی جو ہوتا ہے اس کو بھی ہم حرف کہتے ہیں، جیسے بی اور ڈی. اور جس میں 2 لیٹرز آتے ہیں اس کو بھی ہم حرف کہتے ہیں، جیسے من، فی. اور جس میں 3 آتے ہیں اس کو بھی ہم حرف کہتے ہیں، جیسے الا اور الا اس کی مثال ہے. تو یہ سب بھی حرف کہلاتے ہیں. جبکہ سنگل لیٹر جو ایک لیٹر ہوتا ہے اس کو بھی حرف کہتے ہیں. تو یہ 2 قسم کے حرف آ جاتے ہیں، اس میں آپ کنفیوز نہ کیجیے کہ یہ حرف کیا ہے. دس حرف مینس جو پارٹیکل جسے ہم کہتے ہیں وہ ہے یہ حرف. ٹھیک ہے. اور فعل جو ہے اس کی 3 قسمیں ہم نے اب کر لی ہیں: فعل ماضی پرفیکٹ ٹینس جو ہو چکا کام، اور فعل مضارع امپرفیکٹ ٹینس جو کام ابھی تک نہیں ہوا، ابھی ہو رہا ہے یا مستقبل میں ہوگا. پھر ہم نے ساتھ یہ بھی سیکھا کہ اگر فعل مضارع کے ساتھ ہم سوفا یا سا کا ورڈ لگا دیں تو وہ پھر مستقبل کے لیے خاص ہو جائے گا اور وہ میننگ دے گا کہ جلد کرنے کے. سوفا کا مطلب جلد ہوتا ہے اور سا جو سمپل سین ہوتا ہے اس کا مطلب زیادہ جلد ہوتا ہے. پھر فعل امر ہم نے شروع کیا لاسٹ کلاس سے، امپیریٹو ٹینس، یعنی جس میں کسی کام کے کرنے کو کہا جاتا ہے یا کسی کام کرنے کو منع کیا جا رہا ہوتا ہے. تو دونوں صورتوں میں وہ فعل امر کہلاتا ہے کہ آرڈر یا ریکویسٹ ہے ٹو ڈو سم تھنگ اور ناٹ ٹو ڈو سم تھنگ. اس سے پہلے سبق میں ہم نے فعل امر نہیں جو وہ بنانا سیکھا تھا کہ ہم کیسے بنا رہے تھے فعل امر کو، کیسے بنتا ہے کہ وہ ہم مضارع کے جو سامنے والے کا ہوتا ہے نا انتا والا اس کو لیتے ہیں، کیونکہ ہم آرڈر ہمیشہ سامنے والے کو دیتے ہیں. انتا اور انتم کو ہی آرڈر دیا جاتا ہے. تو جب انتا کو ہم نے آرڈر دینا ہے تو ہم وہاں سے تفعلوا کو اٹھائیں گے. ٹھیک ہے، تفعلوا یہاں نہیں بنانا چاہیے تھا، کہیں اور بنانا چاہیے تھا. تفعلوا کو ہم لیں گے، اس سے ہم امر بنائیں گے. تفعلوا ہے سب سے پہلے اس کا جو مضارع کی نشانی ہے یا مضارع کی علامت ہے یا جو لیٹر ہم مضارع کا استعمال کرتے ہیں فا این لام کے علاوہ اس کو ہٹا دیا جائے گا، یعنی کہ تا کو کاٹ دیا جائے گا. اس کے بعد دوسرا عمل یہ کیا جائے گا کہ جو آخر کی حرکت ہے اس کو سکون کر دیا جائے گا. آخر میں سکون، اس پر پہلے ہی سکون ہے اور اس پر زبر تھی. اب اس شکل میں ہمارے پاس یہ لفظ موجود ہے. عربی زبان میں آپ کسی لفظ کو پڑھ نہیں سکتے اگر وہ ساکن ہو، سکون سے شروع ہوتا ہو. تو یہاں پہ فا پہ چونکہ سکون ہے تو اس کو پڑھا نہیں جا سکتا. اس مشکل کو حل کرنے کے لیے ایک ٹیمپریری حمزہ لائی جاتی ہے اور اس حمزہ کو یہاں پر لگا دیا جاتا ہے. اب حمزہ کو بھی کوئی حرکت چاہیے، بغیر حرکت کے تو اس نے بھی نہیں پڑھا جانا، تو اس کو زیر کی حرکت دے دی جاتی ہے. آج ہم پڑھیں گے کہ امر میں جو ہے وہ ٹیمپریری حمزہ کو اور کون سی حرکت دی جا سکتی ہے. تو یہاں پر جب ہم اسے زیر کی حرکت دے دیں گے تو یہ اب پڑھا جا سکتا ہے. اسے ہم کیسے پڑھیں گے؟ افعل، اور اشارہ ایسے کریں گے ایک انگلی واحد کی سامنے کے لیے، افعل کرو. مس اور اس میں جمع زیر کی حرکت کیوں دے رہے ہیں ہم، زبر اور پیش کیوں نہیں دے رہے؟ حربوں نے زیر دے دیا نا، ان کی مرضی، ہم اپنی مرضی سے تو کچھ کر ہی نہیں رہے ہیں.
یہ رول ہے اینڈ وی ہیو ٹو فالو اٹ. اس میں ہم کیوں کی بحث نہیں کر سکتے کہ کیوں دے رہے ہیں, زبر نہیں آتا میم ہے. میم یہ دوسرے حرف پہ بھی تو ڈیپینڈ کرتا ہے نا, جیسے افعل عین کی جو حرکت ہے اس کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے نا. ہاں وہ تو پھر وہ رول میں آپ جائیں نا, رول کی ڈیٹیل میں ابھی ہم جا نہیں رہے ہیں کہ کس طرح سے کس طرح جا رہا ہے, وہ ابھی ہم جب دوسرا رول پڑھیں گے نا دوسرے السلام گروپ کا علیکم میڈم. اس میں کریں. جی وعلیکم السلام. میڈم بار بار اسکرین بند ہو رہی ہے اور آواز بھی بند ہو جاتی ہے, اور جب مائک آن ہوتا ہے کسی کا تو بالکل ہی آواز ختم ہو جاتی ہے, اسکرین بند ہو جاتی آپ کے اچھا, نیٹ اور ورک کا مسئلہ ہوگا یا آپ کے ڈیوائس کا مسئلہ ہوگا, ہمیں تو بالکل اوکے ہے. ہو رہا ہے. نیٹ ورک پورا صحیح چلا ہے, بیچ بیچ میں بند ہو رہا ہے. میں خیال اچھا میڈم کی اور بھی کسی کو ڈسٹربنس آ رہی ہے یا ایک ہی نہیں کلیئر ہے کمپلین؟ میم, آواز ہمیں وائس نہیں آ کلیئر رہی ہے آپ کی. آواز صحیح نہیں آ رہی ہے. میم ان کی اپنی آواز بھی ٹوٹ ٹوٹ کے آ رہی بیچ تھی, میں انہیں کے نیٹ ورک کا بیچ میں مسئلہ ہے. اسکرین بالکل بند ہو گئی تھی, اب دوبارہ کی. اچھا پتہ نہیں, آپ چیک کر لیں, کیونکہ میں اگر زیادہ لوگ کمپلین کریں تو پھر میں دیکھوں کہ میرے ساتھ بیچ میں مسئلہ آپ ہے کی کوئی. اسکرین بند ہوئی تھی 2-3 منٹ کے لیے, بالکل بند ہو گئی. نہیں وہ تو میں نے چینج کرنے کے لیے تھوڑا سا کیا تھا, اس دوران تو بند ہو سکتی ہے جب میں چینج کر رہی تھی اس کو. چلے جی ٹھیک ہے, تو ایسے یہ افعل بن گیا. ابھی آپ کی آواز بالکل نہیں آ رہی میڈم. میں کنٹینیو رکھ رہا ہوں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کلاس اچھا آپ کو آواز آ رہی ہے باقی سب لوگوں کو؟ Yes, جی جی ma'am. ہمیں آ رہی ہے, بالکل ٹھیک آ رہی ہے. جی میم آ رہی ہے آواز. جی میڈم آپ کلاس لیتے رہے, میں اگر اس کی ریکارڈنگ پھر آپ بھیج دیں تو پھر مہربانی. اور ریکارڈنگ تو ہو رہی ہے آپ کو, باقی سب کو. مصباح آپ بتائیے آواز ٹھیک آ رہی ہے آپ کو؟ میم باہر جی لارج میم آپ کی آواز بہت اچھی آ رہی ہے, کوئی ایشو نہیں. نہیں کیونکہ میں یہ دیکھنا چاہ رہی تھی, میں نے کہا اگر یہاں سے کوئی مسئلہ ہے تو میں کیا کر سکتی ہوں, یا تو دوبارہ. نہیں میم آپ کی آواز بالکل کلیئر آ رہی ہے. نہیں ٹھیک ہے, بالکل کلیئر آ رہی ہے آواز. چلیں ٹھیک ہے جی. تو ہم نے یہ دیکھا کہ افعل یا فعل امر جو ہے وہ ہم نے کیسے بنایا, اور اسی طرح سے فا عین لام کی جگہ پر دوسرے الفاظ لگا کر جو ہم نے اس گروپ میں سیکھے تھے. اس گروپ میں ہم نے سیکھا تھا جعلا, تو یہاں پر جیم لگ جائے گا, این لگ جائے گا, اور اسی طرح سے لام ہو جائے گا اور زیر کے ساتھ آئے گا تو یہ اجعل بن جائے گا. اسی طرح سے فتحہ تھا تو وہ فا ہوگا, تا ہوگا اور ہا ہوگا تو وہ بن جائے گا افتح. تو افتح, افعل اور اجعل, اس گروپ کو جو ہم نے کر لیا تھا اس گروپ میں ہم نے یہ سیکھا کہ یہ ایسے بنے گا اس کا عمل. یہ ہو گیا. تو افعل, افعلو سنگل کے لیے افعل, اور افعلو ایسے. تو ایک مرتبہ سارے ٹیبل کو میرے ساتھ ساتھ آپ لوگ ریوائز کر لیجیے, مائک بند رکھیں اور ریوائز کر ساتھ ساتھ. پہلے ماضی کا کریں گے, فعلا فعلو, فعلتا فعلتو, فعلتم فعلنا, یفعلو یفعلونا, تفعلو افعلو تفعلونا نفعلو, افعل افعلو, لا تفعل لا تفعلو. امر والے کو ایک دفعہ پھر کر لیتے ہیں, افعل افعلو, لا تفعل لا تفعلو. کرو تم سب کرو, مت کرو تم سب مت کرو. فتح سے ہم نے کیا تھا تو فتح, سوری فتح فتحو, فتحتا فتحتو, فتحتم فتحنا, یفتحو یفتحونا, تفتحو افتحو تفتحونا, نفتحو افتح افتحو, لا تفتح لا تفتحو, افتح کھول, افتحو تم سب کھولو, لا تفتح مت کھولو, لا تفتحو تم سب مت کھولو. آج کا جو لیسن ہے اس میں ہم کچھ اور افعال سیکھیں گے. یہ تو ہمارے لاسٹ ویک والا ریویژن تھا چھوٹا سا.
फेल के 4 अहम नमूने हमने सीखना है। ये चारों नमूनों का एक समझने के स्लाइड है, ताकि इससे आपको फौरी तौर पे ये चारों के चारों नमूने सामने आ जाए। पहला ग्रुप हम कर चुके हैं जो फा वाला था। आज हम करेंगे नून वाला ग्रुप, नसरा। इसमें नसरा के साथ क्या है, यंसुरु। उसमें क्या था, फतहा यफ्तहु, नसरा यंसुरु। तो यहाँ पर आपने देखा कि ऐन कलमा जो है उस पर पेश है। फतहा वाले में ऐन कलमा पर जबर थी, नसरा के ऐन कलमा पर पेश है, और ये पेश पूरे टेबल में चली थी ना, यंसुरु, यंसुरूना, तंसुरु, अंसुरु, तंसुरूना, नंसुरु, ये सू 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 सब में चला था। तो अमर में भी इसी तरह से आएगा ये उनसुर। ये वाली, क्योंकि हम इसको बनाएंगे कैसे, जैसे हमने पिछला बनाया था, इसको एक दफा देख लेते हैं बनाने को, कि इसे हमने तंसुरु से बनाना है ना, जैसे अंता से बनाएंगे हम इसको। तो तंसुरु में पहले हमने इस ता को काट दिया, ठीक है, आखिरी हरकत ये पेश की भी उड़ा दी। अब जो हमारे पास शक्ल बची है वो ये है, नून पे सुकून, सॉरी, नून पे सुकून, और ये पेश है, और ये भी सुकून। अब इसके लिए भी एक टेम्पररी हमजा लाई जाएगी ताकि पढ़ा जा सके इसको। ये टेम्पररी हमजा आ गए। अब इस पर क्या चाहिए, इसको भी कुछ हरकत चाहिए, जेर जबर पे कुछ लगाएंगे। अब चूंकि इसके सेकंड लास्ट पर एन कलमा पर पेश है, तो इसमें पेश आ जाएगी यहाँ पर, तो ये बन जाएगा उनसुर। अब पढ़ना भी बोलना भी आसान है, इनसुर और अनसुर की बजाय उनसुर, मदद करो। याद रखिए, अमर के लिए जब भी टेम्पररी हमजा लाई जाएगी तो उस पर हरकत या तो पेश आएगी या जेर आएगी, जबर नहीं आएगी। आसान कामों का सिर्फ दो हमको लानी है हरकतें, पेश की और जेर की। पेश की हरकत आएगी अगर आपके एन कलमा पर पेश होगा तो इस अमर वाले हमजा पर भी पेश होगा। अगर एन कलमा पर जबर होगा या जेर होगा तो हमजा पर जेर आएगी। जी, ये बात क्लियर हुई सबको? टेम्पररी हमजा पर पेश आएगा अगर एन कलमा पर पेश होगा, टेम्पररी हमजा पर जेर आएगी अगर एन कलमा पर जेर या जबर कुछ भी होगा। पेश की सूरत में पेश, जेर जबर की सूरत में हमजा पर जेर आएगी, हमजा पर जबर नहीं आएगी अमर। ठीक है, ये रूल है, और अरबों का बनाया हुआ रूल है, उनकी जबान है, उन्होंने बना दिया, हमने सिर्फ यस करना है। ठीक है, तो नसरा के टेबल को एक दफा दोहरा लेते हैं सब मिलकर। नसरा, उसने मदद की, नसरू, नसरता, नसरतु, नसरतुम, नसरना, यंसुरु, यंसुरूना, तंसुरु, अंसुरु, तंसुरूना, नंसुरु, उनसुर, मदद कर, उनसुरु, तुम सब मदद करो, ला तंसुर, मदद मत करो, ला तंसुरु, तुम सब मदद मत करो। और जो मना करने वाला फेल है वो जब हम बनाते हैं मुजारे से, अंता वाले मुजारे से, तो सिंपली उसकी आखिरी हरकत को सुकून दे देते हैं, बाकी वो मुजारे की अलामत या वो जो ता होता है अंता का उसको नहीं हटाया जाता, वो ऐसे ही रहता है। तो तंसुरु से बन जाता है ला तंसुर, जैसे तफ्ताहु से ला तफ्ताह, तफअलु से ला तफअल, वो बिल्कुल वैसे ही बनेगा, सिंपली हरकत कंदम कर दी जाएगी और मजीद कोई तब्दीली नहीं लाई जाएगी उसमें। ठीक है, तो उनसुर, उनसुरु, ला तंसुर, ला तंसुरु, ये ऐसे बन जाएगा। जी, ये समझ आ गया आप लोगों को सबको? जी मैम, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर कहा जाए कि ये मदद करो, उनसुर, आप मदद करो, तो आप कहेंगे अंसुरु, मैं मदद करता हूं या करूंगा।
उनसुरु तुम सब मदद करो, तो जवाब होगा ननसुरु हम सब मदद करते हैं या करेंगे, दोनों आएगा। अगर कहना हो कि मैं मदद करूंगा, मतलब पक्का पक्का करूंगा, तो फिर कैसे कहेंगे? फिर हम कैसे कहेंगे इसको? यंसुरु। मैम आवाज स्लो आ रही है। फिर हम इसे कैसे कहेंगे अगर जब हमने कहना होगा कि मदद करूंगा मैं, मुस्तकबिल के लिए इसको कहना होगा, तो कैसे कहेंगे? सौफा अंसुरु। सौफा अंसुरु, बहुत जल्दी मदद करना है, फटाफट करना है। साअंसुरु। साअंसुरु, ज्यादा जल्दी करना है तो साअंसुरु, बिल्कुल दुरुस्त। अब जैद की मदद करते हैं, क्योंकि जैद की मदद की जा रही है और जैद यहाँ पे एज एन ऑब्जेक्ट आ रहा है, तो ये जबर के साथ लिखा जाएगा। आपसे कहा जा रहा है आपने मदद करनी है और जैद की मदद करनी है, तो उनसुर जैदन, क्या जवाब होगा इसका? आप मदद करेंगे तो अंसुरु ज़ैदन। मैम आवाज स्लो आ जैदन। रही है आपकी। चलिए मैं ठीक इसको आ रही है आवाज। बेहतर हो गया, अब कुछ बेहतर ही आई। जी। उनसुरु जैदन, आप सब जैद की मदद करो, तो क्या कहेंगे आप? ननसुरु जैदन। जैदन, जी हाँ, मतलब हम जैद की मदद करेंगे। इसमें हम जी हाँ जी नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हल और अ से सवाल नहीं आ रहा है कि हम नाम या अल्लाह से इसको आंसर करें, वो नहीं जवाब देंगे। इसी तरह से नेक्स्ट फेल है जकरा, उसने याद किया। जकरा बिल्कुल ऐसा ही है जैसे कि नसरा है, तो जकरा नसरा का उनसुर था, तो जकरा का क्या होगा? फा एन लाम की जगह आपने नून सौद रॉ था, तो अब आपके पास दाल और काफ और रॉ है, तो क्या हो जाएगा? उनसुर के पैटर्न पर क्या होगा जकरा का अमल? उज़कुर, बिल्कुल ठीक। उज़कुर, और जमा के लिए उज़कुरु। बिल्कुल ठीक। इसी तरह से अगर अबदा हो, तो अबदा का क्या अमर होगा? जी रिदा बताइए। अबदू पहले की अबदू नहीं, सिर्फ उक़बुद, बिल्कुल ठीक। उक़बुद और उक़बुदू, ला ताक़बुद, ला ताक़बुदू, बिल्कुल वैसे ही बनेगा। ठीक है। अगर कहा जाए उज़कुर, याद करो, ज़करा का मतलब होता है उसने याद किया। उज़कुर, याद करो, तो आंसर होगा अज़कुरु। उज़कुरु, तुम सब याद करो, तो इसका क्या आंसर होगा? नज़कुरु। किसको याद करने को कहा जाएगा? उज़कुर अल्लाह। ठीक है, तो उज़कुर और अल्लाह, जब भी कभी ऐसा आता है जो आखिर में सुकून के साथ है, जैसे उज़कुर में सुकून है, लेकिन आपने साथ उसको अगर मिलाना है अगले लफ्ज के साथ, तो फिर उस पर एक जेर डाल दी जाती है, और ये जेर इसकी अपनी नहीं होती, ये सिर्फ मिलाने के लिए होती है, पढ़ने की आसानी के लिए, कि उज़कुर अल्लाह पढ़ने की जगह उज़कुर अल्लाह पढ़ दिया जाता है, तो ये पढ़ने के लिए एक जेर ऐड की जाती है मिलाने के लिए। तो उज़कुर अल्लाह, अल्लाह को याद करो, तो अज़कुरुल्लाह, मैं अल्लाह को याद करता हूँ या करूंगा। उज़कुरु है और अल्लाह है, तो ये भी उज़कुरुल्लाह हो जाएगा। तो नज़कुरुल्लाह, अल्लाह को हम याद करते हैं। इसी तरह से अबदा था, तो इसका हो जाएगा उक़बुद, उक़बुदू, ला ताक़बुद, ला ताक़बुदू। ठीक है, इबादत करो, तुम सब इबादत करो, इबादत मत करो, तुम सब इबादत मत करो। तो ये ऐसे इसका अमल बताएगा। तो हमने अभी जो किया है वो क्या क्या किए हैं? उनसुर, उनसुरु, ला तंसुर, ला तंसुरु, उज़कुर, उज़कुरु, ला तज़कुर, ला तज़कुरु, उक़बुद, उक़बुदू, ला ताक़बुद, ला ताक़बुदू,
ठीक है, एंड आई होप आप लोगों ने साथ साथ मेरे दोहराया होगा। मैं देख नहीं सकती और माइक बंद करवाए हुए होते हैं तो इसलिए सुन भी नहीं सकती, बट आई एम श्योर आप लोगों ने इसको रिवाइज किया होगा साथ साथ। चूंकि खला का भी इसी पैटर्न का हमने सीखा था, तो खला का पैदा करना सिर्फ अल्लाह का काम है, इसलिए हम इस पे अमरो नहीं की प्रैक्टिस नहीं कर रहे, लेकिन इसका बन जाएगा क्या, उखलुक, उसी पैटर्न पर जिस पर उनसुर था। तो उखलुक, उखलुकू, ला तखलुक, ला तखलुकू, सिर्फ अपने फाइल नाम के जो कलमात हैं उनको चेंज करना है, तो ये बन जाएगा आपका। आइए हमारा नुक्ता तालीम क्या है आज के लिए। अब जैसे ये वर्ड है इन, तो इन का मतलब क्या है, अगर, अगर, गुड, और इंशाल्लाह इसकी मिसाल है जिससे हमने इसको याद रखा हुआ है। तो कौन से अल्फाज हम बेहतर तौर पे याद रख सकते हैं, वो अल्फाज जिनको हम मिसालों के जरिए याद करते हैं। जैसे इनकी मिसाल थी इंशाल्लाह, इसी तरह से इन्ना की मिसाल थी, क्या थी इन्ना की मिसाल, साबिरीन थी, बिल्कुल। इसी तरह से और क्या थी, फी की मिसाल हमने क्या याद रखी थी, फी सबीलिल्लाह। तो अगर मिसाल हम भूल जाए तो कई दफा होता है कि माने भी हम भूल जाते हैं या फिर एक दूसरे के साथ मिक्सअप हो जाते हैं। जैसे आप लोग इन और अन का माना मिक्स कर देते हैं कभी कभी, कभी इन्ना और अन्ना का माना मिक्स हो जाता है। तो बेहतर ये होता है कि मिसाल के साथ जब हम याद रखते हैं तो फिर उसका माना जो है वो याद रहता है। और इसका जब एक मतलब आपको याद हो जाएगा, इसका माने अच्छी तरह से आप याद रखेंगे, तो फिर आपको मिसाल याद रखने की जरूरत नहीं है। शुरू शुरू में जब याद करने हैं अल्फाज के माने तो मिसाल के साथ उसको याद करें, जब पक्के हो जाए तो मिसाल की जरूरत नहीं है। और मिसालों के जरिए सीखेंगे तो क्या होगा कि माने तो आपको जल्दी याद हो जाएगा, जल्दी याद आएंगे, देर तक याद रहेंगे और आपस में मिक्सअप भी नहीं। और मिसालें भी इसमें जो है वही हम कर रहे हैं जो हम ऑलरेडी जानते हैं, कोई नई मिसालें नहीं लाई गई हैं। तमाम मिसालें उन अल्फाज की हैं जो आपके लिए पहले से ही जाने पहचाने हैं, तो इससे आसान रहता है याद करना और याद रखना। तो इसके साथ ही हमारा सबक नंबर 16 जो है वो खत्म होता है और 16 के एंड पर हमने 194 अल्फाज सीख लिए हैं जो कुरान में क्या कहते हैं इसको 38 48 क्या 38 क्या होता है 38 38,500 मरतबा आए हैं। तो अब हम लेते हैं छोटा सा ब्रेक, 10 मिनट्स का ब्रेक लेते हैं और 10 मिनट्स के बाद अभी क्या टाइम 4 o'clock ऑलमोस्ट, तो 10 मिनट्स का ब्रेक करते हैं या 15 मिनट्स का ब्रेक करते हैं और उसके बाद अपना नया लेसन शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वेलकम यू आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद हम शुरू करते हैं अपना लेसन नंबर 17A। 17 लेसन के ए पार्ट में हम सीखेंगे नुज़ूल कुरान का मकसद, और ग्रामर यानी बी पार्ट में हम देखेंगे कुछ जो हमारे 2 ग्रुप्स रह गए हैं जिनके अमल हमने अभी तक नहीं किए हैं उनको सीखेंगे, और नुक्ता तालीम। 14 नए अल्फाज हैं इस लेसन में जो कुरान में तकरीबन 1000 मरतबा आए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह सबक के एंड तक हम 208 अल्फाज सीख चुके होंगे जो 39,500 मरतबा कुरान में रिपीट हुए हैं। तो आपने देखा कि ये आहिस्ता आहिस्ता जो हमने सफर शुरू किया था विद 0, तो ये कहाँ तक पहुंच गया है, ऑलमोस्ट 50% से ऊपर चले गए हैं हम। इस लेसन के एंड तक हम 50% से जो टारगेट था हमारा उससे भी ऊपर हो जाएंगे इंशाल्लाह। ये वो 7 होमवर्क हैं, एंड पर फिर आपको रिमाइंड करा दी जाएंगे पॉकेट बुक। और ये क्यों है, हम नमाज के हिस्से तो हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है, तो हमको इस कोर्स पे रुकना नहीं है, तो कुरान समझने की तैयारी करना है। नमाज के हिस्से कंप्लीट करने के बाद अब हम कुछ अहम बातें सीखेंगे, क्योंकि यही हमारा टारगेट नहीं था कि सिर्फ यही इतना ही सीख के छोड़ देना है, आगे भी सीखना है और इसको जारी रखना है।
تو آئندہ جو نیکسٹ ہمارے لیسنز آنے والے ہیں اس میں ہم سیکھیں گے. اس لیسن میں تو قرآن کے نازل ہونے کا مقصد, نیکسٹ میں قرآن آسان ہے اور اس کا سیکھنا جو ہے وہ بہترین کام ہے. اس کے بعد لیسن نمبر 19 میں ہم سیکھنے کے طریقے سیکھیں گے کہ اس کو کیسے سیکھنا ہے, اور آخری لیسن میں ہم اپنے آپ کو ایویلویٹ کریں گے کہ کتنا سیکھ لیا ہم نے قرآن. تو نزول قرآن کا مقصد جو ہے وہ قرآن کریم میں سورہ صاد کی آیت نمبر 29 میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. مقصد نزول کیا ہے قرآن کا؟ تدبر اس کی آیات پر, یعنی عربی کی آیات پر تدبر کرنا ہے, غور کرنا ہے. اس لیے قرآن کی عربی کو سمجھنا ضروری ہے, اور صرف ضروری ہی نہیں بلکہ ہم کہتے ہیں کہ ایمرجنسی ہے کہ قرآن کو آپ سیکھیے, کیونکہ یہ آسان بھی ہے. قرآن کی عربی آسان ہے. قرآن کریم کا ترجمہ نہیں کیا جا سکتا. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ کسی بھی چیز کا ہم ترجمہ کر کے پڑھ لیتے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں جب آپ ٹرانسلیشن پڑھتے ہیں کسی بھی چیز کا تو اس کا جو اصل ایسنس ہوتا ہے وہ آپ فیل نہیں کر سکتے. مثال کے طور پر یہ 4 الفاظ ہیں آپ کے سامنے لکھے ہوئے. یہ ایک شعر کہہ لیجئے یا کوئی بات کہہ لیجئے کہ کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے, اور ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے. کوئی ٹرائی کرے گا اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنے کے لیے؟ کیسے اس کو ٹرانسلیٹ کریں گے انگلش میں؟ جی کوئی کوشش نہیں کر رہا. کیفا نہیں, اردو میں, سوری انگلش میں کرنا ہے. How did this happen? بالکل ایسے ہی جیسے ابھی ہم پڑھے نا, کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے, اور ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے. جی ہاں انگلش میں کرنا ہے عربی میں کرنا ہے؟ انگلش میں. عربی میں تو میں آپ سے نہیں ایکسپیکٹ کری کہ آپ کو عربی میں کر لیں گے اس وقت اس لیول پہ. انگلش میں کرنا ہے جو آپ کو آتی ہے. How did you become like this? میم انگلش میں تو جسٹ ایک سینٹینس بنتا ہے کہ ہاؤ ڈیڈ دس ہیپن. ہاؤ ڈڈ دس ہیپن کا تو مطلب ہوگا کہ یہ کیسے ہوگا. How did you become like this? آپ ایسے کیسے ہو گئے. لیکن How did you become like this? ہاں جو بھی آپ کر لیں تو وہ کیا افیکٹ آ رہا ہے جو کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے اور ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے, وہ امپیکٹ نہیں آ رہا. تو آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ 4 لفظوں کا ترجمہ کرنا کتنا مشکل ہے, تو سوچیں اللہ تعالیٰ کے کلام کا ترجمہ جو ہے وہ کتنا مشکل ہوگا کرنا. تو اگر ہم نے قرآن کریم کے 100 ترجمے بھی پڑھ لیے ہوں تو آپ نے اصل جو ہے نا وہ نہیں پڑھا. مثال کے طور پر جیسے کلام اقبال کی مثال دی گئی. کلام اقبال جو اردو میں ہے اس کو آپ دیکھیں, ان شعروں میں ایک ردم ہے, وہ جو الفاظ انہوں نے استعمال کیے ہیں اس کا ایک امپیکٹ پڑتا ہے. اس کو آپ انگلش میں ٹرانسلیٹ کر لیں, ٹرانسلیشن موجود ہے ان کا بھی انگلش میں. جب انگلش کا جب آپ ٹرانسلیشن پڑھتے ہیں تو وہ اثر ہی نہیں ہوتا آپ کے اوپر جو اردو کا شعر پڑھ کر آپ کو ہوتا ہے. ایسے ہی ہے نا جی. تو کسی بھی زبان میں جو چیز اس کی اوریجنل ہوتی ہے وہ اس کا امپیکٹ ہی ڈفرینٹ ہوتا ہے جو ہم سمجھ سکتے ہیں, اور وہ دل پہ اثر بھی کرتی ہے. اسی طرح قرآن جو ہے وہ صرف عربی زبان میں, جب ہم اسے عربی میں سمجھیں گے تو پھر اس کا اثر جو ہے وہ آپ اب سیکھ رہے ہیں عربی تو آپ کو الفاظ کے معنی بھی آتے ہیں, تو پھر آپ کا دیکھیں امپیکٹ آپ کی نماز میں کچھ کسی بتا سکتا ہے کوئی کہ جی کچھ نماز میں بہتری آئی, کچھ نماز میں دل لگنا شروع ہوا جب آپ ٹرانسلیشن اپنے دل سے گزارتے ہیں.
अहम बात यह है कि कुरान को पढ़ने की नफी नहीं है कि उसमें जो कुरान को पढ़ने के सॉरी उसके सवाब की नफी नहीं है कि पढ़ लेंगे आप उसे बगैर समझे बगैर अरबी जाने तो सवाब नहीं मिलेगा, सवाब बिल्कुल मिलेगा, और ना ही तर्जुमा जो है उसकी कदर कम की जा रही है। हमने अरबी जो सीखना है, जो कुरान की जबान सीखना है, वो उसके तर्जुमे के जरिए ही सीखेंगे ना, क्योंकि कोई भी जबान आपको सीखनी होती है तो आप उसको उस जबान में ला के सीखते हो जो आपको आती है। अब हम अरबी सीखेंगे तो उसको उर्दू में लाके या अंग्रेजी के कुछ अल्फाज में लाके सीखेंगे। डायरेक्ट अगर अरबी में ही मैं बोल के सिखाना शुरू कर दूं तो वो तो आपको समझ नहीं आएगी। तो हम सीखेंगे तर्जुमे से ही, मगर तर्जुमा हमारी मंजिल नहीं होगा। अरबी आयत का एक खास असर होता है, वो जो हर हर्फ पे 10 नेकियां वो अपनी जगह पर हैं, उससे कोई डिनाई नहीं कर सकता कि अलिफ लाम मीम जो है वो एक लफ्ज नहीं है, वो 3 है। अलिफ की 10 नेकियां अलग हैं, लाम की अलग, मीम की अलग। लेकिन सूरतों और आयतों के खास असरात हैं। देखें, कुछ ऐसी सूरतें होती हैं कि जब आप उनको पढ़ते हैं तो आपके दिल पर वो असर करती हैं, ऐसे लगता है कि एक नूरानी वोल्टेज है जो आपके पूरे जिस्म में चल रही है। सूरह रहमान आप सुने, अरबी में ही आप सुने, कारी अब्दुल बासित अब्दुल समद की आवाज में आप लगा के उसको सुने, आंखें बंद करके आप देखें, आप पे इतना असर होता है उसका। अगर आपको समझ आ रही होगी तो फिर तो उसका असर दुगना चौगना हो जाएगा। तो आइए देखते हैं कि नज़ूल अल्लाह ताला ने जो कुरान नाजिल किया उसका मकसद क्या था। वो खुद बता रहे हैं कि किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारक, ये किताब हमने उतारा है इसको आपकी तरफ, बरकत वाली है। किताबुन एक किताब, ये किताब से मुराद है कुरान। किताबुन की जमा है कुतुबुन, बहुत सारी किताबें। अंज़लनाहु दो टुकड़े हैं, अंज़लना और हु। अंज़लना में आखिर में जो नून अलिफ ना लगा हुआ है, तो ये बता रहा है कि हमने ये काम किया। ये ऐसा ही है जैसे फालना, जालना, फतहना, नसरना, ज़करना। तो ये है अंज़लना, हमने उतारा। हु इसको, और ये हु कहाँ जा रहा है, किसको उतारा है? किसको उतारने की तरफ इशारा है? ये हमने क्या उतारा? कुरान को, कुरान को। हाँ, किताब, किताब है इससे पहले वर्ड ना, किताब की तरफ इशारा है, और किताब से मुराद कुरान है। इलई का दो टुकड़े हैं, इला और का। इला तरफ, कुरान की बात हो आपकी तरफ। रही है। तो हमने ये किताब हमने उतारा है इसको आपकी तरफ। मुबारकुन बरकत वाली है। जैसे उर्दू में हम कहते हैं ना, ईद मुबारक, शादी मुबारक, या कोई भी चीज की मुबारकबाद देते हैं, तो हम ये दुआ दे रहे होते हैं कि ये जो भी चीज है ये आपके लिए, ये यौम, ये ईद, ये शादी, ये मंगनी, व्हाटएवर द ओकेजन इज, आपके लिए बरकत वाली। तो ये कुरान जो है ये अल्लाह की किताब है जिसको अल्लाह ने आसमान से उतारा है, और ये है बरकत वाली। बरकत के माना हमने पढ़े थे जब हम दुरूद पढ़ रहे थे कि बरकत है नेमत का मिलना, उसका कायम रहना, बढ़ते रहना, यानी ज्यादा होते रहना, इसको कहते हैं बरकत। और ये वो ज्यादती या मदद है जो हमें नजर नहीं आती। बरकत हमें कोई नजर आती है, हम महसूस कर सकते हैं उसको। तो कुरान की बरकत को आप देखें कि जिस महीने में ये कुरान उतरा वो बेहतरीन महीना बन गया, रमजान का महीना। जिस रात ये उतरा वो रात 1000 महीनों से बेहतर हो गई कुरान की उतरने की वजह से। जिस महीने में ये उतरा वो महीना सबसे अफजल हो गया, ये दोबारा से अजब महीने का। जिस रसूल पर ये उतरा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सबसे अफजल रसूल बन गए। और जिस शहर में ये उतरा, मक्का मुकर्रमा में, वो बेहतरीन और अमन वाला शहर बन गया। तो ये कुरान की बरकत का आलम है। जब से इतनी बरकत है इसके साथ, तो खुद ये कितनी बरकत वाला। इस किताब ने दुनिया की तारीख को बदल दिया। जिन लोगों पर ये उतरा वो गैर मामूली हो गए, उनकी जिंदगियां बदल गई। सहाबा कराम की लाइफ हिस्ट्री जो लोग पढ़ चुके हैं या पढ़ते हैं वो इस चीज को अच्छा अप्रिशिएट कर सकते हैं कि क्या से क्या हो गए, और 100 साल के अंदर अंदर दुनिया की सुपर पावर बन गए और इल्म अखलाक के मॉडल बन गए। और तकरीबन 1000 साल तक, यानी जब तक
مسلمان کچھ حد تک صحیح قرآن سے جڑے رہے تو علم اور عمل کے میدان میں ساری دنیا والوں سے آگے ہی رہے، اور جب انہوں نے اس کو چھوڑ دیا تو اب آپ دیکھ لیں مسلمانوں کا کیا حال ہے، ہر کسی سے پٹ رہے ہیں اس وقت کو، جو آتا ہے پیٹ کے چلا جاتا ہے مسلمانوں. تو پریکٹس کر لیں اس کے ترجمے کی. کتاب انزلناہ، یہ کتاب ہم نے اتارا اس کو، الیکا، آپ کی طرف، مبارکن، برکت والی ہے. لی یدبرو، لی یدبرو، لی کا مطلب ہے تاکہ، لی جب فعل کے ساتھ آتا ہے تو تاکہ کا مطلب دیتا ہے، تاکہ وہ غور کرے. یدبرو، وہ سب غور کریں، آیات ہی، اس کی آیات پر، تاکہ وہ سب غور کریں اس کی آیات پر. یعنی قرآن جو ہم نے نازل کیا ہے برکت والا ہے، اور کیوں نازل کیا ہے؟ تاکہ وہ غور کریں اس کی آیات پر. آیات کسے کہتے ہیں؟ آیت سے کیا مراد ہے؟ جی آیت سے کیا مراد ہے، کوئی بتائے گا؟ نشانی، احکامات، ایک تو آیت ہو گئی جو قرآن کی آیت ہے، اور آیت کہتے ہیں نشانی کو بھی کہتے ہیں. جو پہلے مائک ہے آپ کو، تو آپ کے مائک کے علاوہ مجھے بہت شکریہ. تو آیت کہتے ہیں نشانی کو. اللہ تعالیٰ کی اور جو نشانیاں ہیں جیسے زمین ہے، آسمان ہے، سورج، چاند، انبیاء کرام کے جو معجزے ہیں، یہ سب اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں، یہ سب آیات ہی کہلاتی ہیں. تو تاکہ وہ غور کریں اس کی آیات پر، قرآن کی آیات پر غور کریں، اللہ تعالیٰ کی آیات پر غور کریں. آیات، آیاتن جمع ہے آیتن کی، آیات ہی اس کی آیات، یعنی کتاب کی آیات مراد ہے یہاں پر. تو ترجمہ دوہرا لیجیے. یدبروا آیات ہی، تاکہ وہ غور کریں اس کی آیات پر. وَلِيَتَذَكَّرَ، یہ 3 ٹکڑے ہو گئے. وَلِيَتَذَكَّرَ، اور تاکہ نصیحت پکڑیں. لی جب فعل کے ساتھ آتا ہے، فعل مضارع کے ساتھ آتا ہے یہ، تو یہ مطلب دیتا ہے تاکہ کا. لام زیر لی جب اسم کے ساتھ آتا ہے تو یہ لیے کا مفہوم دیتا ہے. لا آتا ہے پروناؤنس کے ساتھ، لہو، لہم، لکا، تو بھی یہ لیے کا معنی دیتا ہے. جبکہ لام زبر لا جو ہے حرف کے ساتھ آئے، جیسے قد کے ساتھ آتا ہے لقد، تو پھر یہ لقد تھا، لقی تھا، تو پھر یہ تاکید کا یا اسٹریس کا معنی دیتا ہے. یعنی کہ یہاں پہ کچھ ایمفسس دیا جا رہا ہے. جی مصباح. میم یہ یتذکرہ کیوں ہے؟ ذکرہ سے تو یذکرو بنتا ہے، تو یہ یتذکر کیوں ہے؟ یہ ذکرہ سے ہے ہی نہیں اس لیے. ٹھیک ہے، یہ ذکرہ نہیں ہے، یہ یتذکرہ ہے. دس از ڈفرنٹ. یہ ابھی آگے آئے گا، ابھی اس کلاس میں نہیں، اس کو ہم ڈیٹیل میں دیکھیں گے. ٹھیک ہے نا. نصیحت پکڑنا، ذکرہ کا مطلب ہوتا ہے یاد کرنا. یہ ڈفرنٹ فعل ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے نصیحت پکڑنا. جو ہم نے ابھی کہا نا کہ قرآن کی جو مقاصد ہیں اس میں کیا ہے؟ تدبر اور تذکر. تو یہ وہ تذکر ہے، نصیحت پکڑنا. لی کا مطلب ہے تاکہ، لیدبروا آیات ہی، تاکہ وہ سب غور کریں اس کی آیات پر. ولیتذکر، اور تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. کون نصیحت حاصل کرے گا؟ اولو الالباب، عقل والے. آپ نے دیکھا ہوگا قرآن میں اولو اور اولی ورڈ ہوتا ہے، اولو الابصار، اولو الالباب، تو اس کا مطلب ہوتا ہے والے. الباب جمع ہے، لبن کی جمع ہے البابن. لبن کا مطلب ہوتا ہے عقل، اور البابن اس کی جمع ہے. جیسے اردو میں بھی ہم کہتے ہیں نا اس کا لب لباب یہ ہے، یعنی کہ اس میں عقل کی جو بات ہے وہ یہ ہے. تو اب عقل والے نصیحت پکڑیں گے اس سے.
दोहरा लीजिए तर्जुमे को, वलियतज़क्करा, और ताकि नसीहत पकड़े, उलुल अलबाब, अकल वाले, अकल वालों को नसीहत पकड़ना है। तो क्या समझे आप कि सिर्फ अकल वाले नसीहत पकड़ेंगे? तो जिनके पास अकल नहीं है क्या वो नसीहत नहीं पकड़ेंगे या नहीं पकड़ सकते? मैम नसीहत पकड़ेगा, जो नसीहत पकड़ेगा वो अकल वाला ही होगा ना। नसीहत पकड़ने के बाद अकल वाला हो जाएगा, अगर वो पहले नहीं आती तो जब उसे नसीहत हासिल हो जाएगी फिर वो उसका शुमार अकल वालों में हो जाएगा। नसीहत हासिल करेगा तो वो अकल वाला हो जाएगा। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल दुरुस्त। चलें जी, तदब्बुर और तज़क्कुर, दो बातें आ गई। तदब्बुर का मतलब होता है गौर करना, टू पॉन्डर ओवर, टू रिफ्लेक्ट अपॉन। आप किसी भी चीज पे गौर करते हैं तो उसको हम कहते हैं तदब्बुर, जो हम कुरान के एंड में कहते हैं ना कि हमें गौर करने, अमल करने की तौफीक दे, तो ये वो है तदब्बुर, गौर करना। और दूसरा मकसद है कुरान के नुज़ूल का तज़क्कुर, यानी नसीहत हासिल करना, यानी अपनी जिंदगी में उसकी बातों पे अमल करना ताकि दुनिया और आखिरत की सारी बरकतें हमको हासिल हो सके। तो ये है तदब्बुर और तज़क्कुर। तो कुरान नाज़िल करने के दो मकसद क्या हैं? तदब्बुर और तज़क्कुर। तदब्बुर क्या है? गौर करना। अब देखिए, कोई आप अखबार पढ़ते हैं, कोई मैगजीन पढ़ते हैं, तो उसके लिए आपको तदब्बुर की जरूरत नहीं है, आप उसे ऐसे एक ही दफा पढ़ के आपको समझ में आता है। लेकिन अगर आप कोई फिजिक्स की बुक पढ़ रहे हो, कोई मैथ्स की बुक पढ़ रहे हो, तो क्या आप उसको अखबार की तरह पढ़ सकते हैं बगैर गौर किए? नहीं पढ़ सकते ना, उसमें आपको गौर करना पड़ता है। इसी तरह आप कुरान को, मतलब आपने पढ़ना है, गौर करना है, तो आप इस पे कैसे गौर करेंगे? जब आपको समझ ही नहीं आ रही होगी तो आप गौर क्या करेंगे? इसलिए गौर तभी हो सकेगा जब वो समझ आए। तो समझने के लिए हमने क्या करना है? समझने के लिए हमने इसको सीखना है, इसके अल्फाज को सीखना है, इसकी जबान को सीखना है, इसके पैगाम को समझना है। जब समझेंगे तभी हम इसे गौर करेंगे। और ये भी सीखना है हमने कि हम कुरान को जिंदगी में किस तरह से लेकर आएंगे। जब हम कहते हैं कि जी हमें अल्लाह ताला कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने की तौफीक दे, ये सब काम करें, तो ये सब काम हम कैसे करेंगे? अपनी जिंदगी में कैसे लेकर आएंगे कुरान? जब ये सब कर लेंगे तभी हम इस पैगाम को आगे भी पहुंचाएंगे। इसको जानने के लिए, इसको समझने के लिए कि कुरान को जिंदगी में हम कैसे शामिल करेंगे, हमें सबसे पहले कुरान से अपना जो रिलेशन है उसको समझना होगा कि कुरान से हमारा रिलेशन कैसा है। ठीक है जी, कुरान से रिलेशन समझने के लिए आप ये 4 पॉइंट्स देखेंगे कि कुरान से हमारा ताल्लुक है, डायरेक्ट है, पर्सनल है, इट इज प्लान, और इट इज रेलेवेंट या मुताल्लिक। तो कुरान से हमारा ताल्लुक रास्त है, शख्सी यानी पर्सनल लेवल पर है, प्लान है, तयशुदा, मुताल्लिक, रेलेवेंट। डायरेक्ट कैसे है कि कुरान अल्लाह का कलाम है, ये कोई बेजान किताब नहीं है, ये जिंदा किताब है। जिसे हम कहते हैं, अगर मैं कोई किताब खोल लूं इस कमरे में जहां मैं बैठी हूँ और इस बुक का ऑथर साथ वाली दीवार के पीछे बैठा और दूसरे कमरे में बैठा, तो क्या वो जान लेगा कि मैंने उसकी किताब खोली है? उसको नहीं पता चलेगा कि उसकी किताब किसी ने खोली है। लेकिन कुरान ऐसी किताब है कि जब आप इसको खोलते हैं तो डायरेक्ट कनेक्शन आपका अल्लाह ताला के साथ कायम हो जाता है, और अल्लाह ताला को जान लेते हैं कि आपने किताब खोल ली है। और फिर अल्लाह ताला देखते हैं कि अब ये करता क्या है, मेरा बंदा ये पढ़ के क्या करता है, या मेरा बंदा सुन के क्या करता है। तो ये डायरेक्ट हमारा अल्लाह ताला के साथ कनेक्शन होता है। वो कहते हैं ना कि अगर आपको अल्लाह ताला से बात करना है तो आप नमाज पढ़िए, और अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपसे बात करे तो आप कुरान खोल लीजिए। तो हमारा कुरान से ताल्लुक रास्ता डायरेक्ट है, बीच में कोई वास्ता नहीं है, कोई इंटरमीडिएट वो चीज नहीं है कि हम किसी के वास्ते से फिर हम अल्लाह तक पहुंचे। तो कुरान कभी इसी तरह से कि कुरान से हमारा ताल्लुक डायरेक्ट है। जब पूरे इखलास से पढ़ते हैं या हम इसको सुनते हैं तो अल्लाह हमें हिदायत के रास्ते समझाता है, क्योंकि ये हिदायत की किताब है। ये हुदल लिल मुत्तकीन और हुदल लिन नास है, मुत्तकीन के लिए और आम इंसान के लिए, सबके लिए इसमें हिदायत है। शख्सी ताल्लुक है हमारा, इससे पर्सनल ताल्लुक है। जो भी आयत हम पढ़ें या सुने वो
इस एहसास के साथ होनी चाहिए कि ये मेरे लिए है। सोचें कि मेरे लिए इसमें क्या है। आयत पढ़ते हुए ये हमारा रवैया नहीं होना चाहिए कि ये तो मक्का के मुशरिकीन के लिए है, ये काफिरों के लिए है, ये मुनाफिकीन के लिए है, ये मदीना के यहूदियों के लिए है, ये मदीना के मुसलमानों के लिए है, तो मेरे लिए तो कुछ नहीं है। आपने उसके साथ अपना ताल्लुक बनाना है कि मेरे लिए इसमें क्या है, मेरे लिए क्या मैसेज है। फिर ये कि तयशुदा है, हर चीज तयशुदा है, अल्लाह ताला की लिखी हुई तकदीर के मुताबिक है। जैसे कहा जाता है कि दाने दाने पे खाने वाले का नाम लिखा होता है, इसी तरह से कहा जा सकता है कि आयत आयत पे सुनने वाले का नाम, पढ़ने वाले का नाम लिखा होता है। जब भी आयत आप जिस दिन भी सुने, उस दिन ये सोचें कि ये आयतें आज क्यों मुझे पढ़ने को मिली है। आप रैंडमली कुरान खोलते हैं तो आप देखें कि जो भी आयत है सोचें कि ये ही क्यों खुला आज, और ये अल्लाह ताला जो है ये मुझे कभी मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा सुना रहे हैं, कभी मक्का मदीना के हालात सुना रहे हैं, कभी कुछ नहीं। ये उस पे आप गौर करें कि ये क्यों आज मुझे आयत सुनाई गई। जब आप गौर करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको उसका आंसर मिल जाएगा। काइंडली माइक बंद कर लें, बहुत खड़खड़ाहट हुई। और ये इससे हमारा ताल्लुक जो है वो रेलेवेंट भी है, कुरान से हमारा ताल्लुक। लेकिन फिर डिस्टरबेंस होती है, मुझे फिर ये ढूंढ ढांड के म्यूट ऑल करना पड़ता है कि मैं सबको म्यूट करूं। तो आप लोग अपना अपना माइक ख्याल कीजिए और उसको म्यूट रखिए, रेलेवेंट है। मसलन अगर हम किसी बड़े बंदे के पास जाते हैं, किसी बड़े आदमी के पास जाते हैं, उससे हम चाहते हैं कि तालीम के लिए उससे हम मशवरा करें, तो वो आपको क्या बताएगा? जो पूछने गए वही तो बताएगा ना। वो आपको वही जैसे यहाँ पर लिखा है कि प्याज की कीमत के बारे में तो बात नहीं करेगा। तो जब हम कुरान हिदायत के लिए पढ़ते हैं और सुनते हैं तो अल्लाह ताला जो हमें याद दहानी करा रहे हैं वो तो इररिलेवेंट नहीं हो सकती ना। जब हम किसी बंदे से बात करते हैं तो वो हमसे रेलेवेंट बात करता है, उससे जो बात हम पूछते हैं वो हमें उसी बात के बारे में बताता है। तो अल्लाह ताला जब हमें कुछ याद कर रहे हैं, याद करा रहे हैं, याद दहानी करा रहे हैं, तो वो कैसे इररिलेवेंट होगी? उसमें रेलेवेंस ढूंढना जो है वो अपना ही हमारा काम है कि हम उसमें रेलेवेंस ढूंढें कि अल्लाह ताला ने ये आयत आज हमें क्यों सुनाई है। अब आपको ताल्लुक तो मालूम हो गया कि कुरान से हमारा क्या ताल्लुक है। कोई बताएगा कुरान से हमारे क्या ताल्लुक के 4 पॉइंट क्या हैं? कुरान से हमारा ताल्लुक जी समरा। कुरान से हमारा ताल्लुक डायरेक्ट है और पर्सनल है, ये प्लान्ड है और रेलिवेंट है। जी बिल्कुल। अब बंद कर लीजिए माइक को। अब ताल्लुक तो मालूम हो गया, तो अब हम लेते हैं तदब्बुर। ठीक है कि तदब्बुर कैसे करना है, गौर कैसे करना है। गौर करने के मुख्तलिफ तरीके हो सकते हैं। हम तो एक कॉमन सा तरीका कॉमन मैन के लिए जो एक आम एवरेज तरीका है उस पर बात करेंगे कि सबसे पहले तो आपको मुताला करना पड़ेगा, बार बार पढ़ना पड़ेगा कुछ तसव्वुर और एहसास। ये जो आप एक लोगो देखते रहे हैं ना हर क्लास में हर स्लाइड के साथ, तो इसकी ये एक्सप्लेनेशन है। एक्चुअली पहले जब ये कोर्स ओल्ड स्टाइल था तो ये जो लेसन जो आज हम कर रहे हैं ये शुरू में था और बाद में सारी ये आयात और सूरतें वगैरह थी, तो वो फिर पहले समझ लिया होता था इस चीज को। लेकिन अब वो जब नई बुक्स आई हैं तो उसमें ये लेसन आगे चला गया है, तो इसीलिए वो सारी जो पहले आप लोगों देखते रहे हैं तो इतना अगर अच्छी तरह से नहीं उसको समझ सके हैं तो आज इंशाअल्लाह ताला आपसे अच्छा समझ लेंगे। तो तदब्बुर का तरीका क्या है? मुताला, तसव्वुर और एहसास। मुताला क्या है? समझकर बार बार पढ़ने को मुताला कहते हैं। एक तो होता है ना पढ़ना, एक होता है मुताला का। तो पढ़ना इज जस्ट रीडिंग जस्ट वंस और मुताला इज स्टडी। तो डिफरेंस है रीडिंग और स्टडी। तो कुरान की आयत को समझकर बार बार पढ़ना है और मुख्तसर तशरीह पढ़ें या तफासिर पढ़ें, जो आप अपनी चॉइस से पढ़ना चाहें तो गौर करें उसको। उसके बाद तसव्वुर है, इमेजिनेशन। इमेजिनेशन जो है ना ये बहुत एक ऐसी चीज है कि आपको बहुत सी चीजें हेल्प होती हैं इसको समझने में।
جہاں پر پاسبل ہو وہاں پہ آپ اپنی امیجنیشن کو ضرور استعمال کریں. جب زمین اور آسمان کا ذکر آتا ہے، ایسی آیات آتی ہیں جس میں زمین اور آسمان کا ذکر ہو، تو زمین اور آسمان کی جو دیکھیں گے کتنا پھیلاؤ ہے ان کا، کتنا بڑے ہیں اور ان میں کیا کیا چیزیں ہیں. اسی طرح رب العالمین کا جب ذکر ہو تو اللہ تعالیٰ رب ہے تمام عالمین کا، تو دوسرے عالم جو ہیں، دوسرے عالمین جو ہیں، عالم ارواح ہے، عالم حیوانات، عالم حشرات، عالم جنات، تو ان پہ جو بے شمار مخلوقات رہتی ہیں، ان مخلوقات کا بھی تصور کریں آپ. احساس کرنا ہے، فیلنگز کے ساتھ آپ پڑھیں گے قرآن کو. تو کیسے پڑھیں گے؟ جب آپ نعمتوں کا ذکر پڑھتے ہیں قرآن میں تو شکر کا احساس پیدا ہوگا، آپ فیل کر سکیں کہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں مجھے، تو میں ان کا شکر کیسے ادا کروں. شکر کا احساس پیدا ہونا چاہیے. اسی طرح جب جنت کا ذکر ہو تو شوق اور امید ہو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں ان میں سے کر دے جن کی خوشخبری دی جا رہی ہے کہ وہ جنت میں جائیں گے، یا جنت کی ایکسپلینیشن جہاں آتی ہے. اسی طرح سے جہاں جہنم کا ذکر ہو تو خوف اور ڈر کے ساتھ ان آیات کو پڑھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے دور رکھیں. تو یہ اب جو ہم نے کہا کہ تدبر کا جو طریقہ ہے وہ کیا ہے، اس کے کیا 3 پوائنٹ ہیں، کون بتائے گا؟ جی میں بتاؤں؟ نہیں، ردا نے پہلے ہاتھ اٹھایا تھا لیکن وہ پھر انہوں نے ہاتھ نیچے کر لیا تھا. جی ردا آپ بتائیں کیا 3 پوائنٹ ہیں تدبر کے لیے؟ مطالعہ، تصور، احساس. بالکل ٹھیک، مطالعہ، تصور اور احساس. اب جب مطالعہ بھی کر لیا آپ نے، تصور اور احساس کے ساتھ اپنے آیت کو پڑھ بھی لیا، پھر آپ کیا کریں گے؟ تذکر، یعنی نصیحت حاصل کریں گے. نصیحت حاصل کرنے کے لیے یا تذکر کے لیے ایک سادہ طریقہ ہے کہ آپ 4 چیزیں کریں گے. نمبر 1 دعا، ہر عمل کی ابتدا دعا سے ہوگی. پھر احتساب ہے، آپ کی اپنی ایویلویشن کریں گے آپ جو گزر گیا ہے وقت اس کی. اس کے بعد پلان بنائیں گے آنے والے وقت کا، اور پھر اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں گے. دعا کو دیکھتے ہیں، قرآن کی ہر آیت جو ہے وہ عمل کے لیے ہے. وہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ بس اس کو پڑھ لیں اور بس رکھ لیں اور اس پہ عمل نہ کریں. تو ہر آیت عمل کے لیے ہے، اور ہر عمل کی ابتدا دعا سے کرنا ہے. جب بھی آیت پڑھیں اس سے ریلیٹڈ آپ دعا مانگ سکتے ہیں. مثال کے طور پر ابھی ہم نے آیت پڑھی کہ قرآن نازل کیا اللہ تعالیٰ نے تدبر اور تذکر کے لیے تاکہ وہ آیات پہ غور کریں اور اس سے نصیحت حاصل کریں. تو ہم اس آیت کی روشنی میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے کہ وہ ہمیں تدبر اور تذکر کی توفیق دے دے. اس کے بعد احتساب کرنا ہے گزرے وقت، یعنی کہ دعا کافی نہیں ہے. اگر مثال کے طور پر آپ کا بیٹا 10th کلاس میں پڑھتا ہے یا کسی بھی کلاس میں پڑھتا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ جی وہ پاس ہو جائے، تو آپ صرف دعا کرتے رہیں گے کہ جی پاس ہو جائے پاس ہو جائے. نہ وہ اسکول جاتا ہے، نہ وہ کلاسز اٹینڈ کرتا ہے، نہ وہ دل لگا کے پڑھتا ہے، صرف بیٹھا ہوا ہے اور آپ جو ہیں دعا مانگ رہے ہیں کہ جی یہ پاس ہو جائے. تو صرف دعا سے کام نہیں چلے گا، کچھ اور بھی کرنا پڑے گا. تو احتساب کریں گے آپ گزرے ہوئے دن کا یا ہفتے کا، یعنی کہ جو ٹائم گزر گیا اسی کا آپ سوچ سکتے ہیں نا کہ آپ نے کیسے اس کو استعمال کیا یا ضائع کر دیا. پھر آپ پلان بنائیں گے کہ اب میں نے پلان بنانا ہے. اور اگر آپ پلان نہیں بنا رہے ہیں تو سمجھ لیں آپ ناکامی کا پلان بنا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ if you fail to plan you are planning to fail. اگر آپ قرآن سمجھنے کا پلان نہیں بنا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ قرآن نہیں سمجھنا چاہتے، اسی لیے آپ پلان ہی نہیں بنا رہے. مثال کے طور پر کھانا، تو کھانے کا تو ویسے آپ یہ تھوڑا وہ ڈفرینٹ ہو گیا کہ اگر کھانا نہیں پکا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے بھوکا رہنے کا پلان ہے. ہو سکتا ہے ان کا آرڈر کرنے کا پلان، ٹھیک ہے. بہرحال مگر چیک کیا رکھنا ہے ہم کو پلان بناتے وقت کہ اگر تو اجتماعی معاملات ہوں یا فقہی قواعد ہوں یا کوئی اس طرح کی چیز آپ کو سمجھ میں آئے تو اس کے لیے آپ علماء کرام سے چیک کریں، خود سے ان کے اوپر مطلب نہ فیصلہ صادر کریں اس قسم کے معاملات میں. لیکن ہم جیسے آدمی جو ہیں، مطلب عام آدمی جو ہیں ہم جیسے، وہ کیا کر سکتے ہیں؟
हम अल्लाह से अपना ताल्लुक मजबूत बना सकते हैं, हम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा बेहतर तौर पे कर सकते हैं, आखिरत की फिक्र, जिक्र, इबादत, अखलाक, मामलात, दावत, आमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर है, टीम वर्क है, आपकी तबलीग है, ये सब काम हम कर सकते हैं जब हम कुरान को समझ लेते हैं। और उसके बाद हम इससे नसीहत हासिल करने के लिए ये सारी कामों की हम नसीहत हासिल कर सकते हैं। लेकिन जैसे फिक्री कवायद हैं, पहले मैंने मेंशन किया, इज्तिमाई मामलात हों, उनके लिए जरूर उलमाए कराम से या किसी एक्सपर्ट से रुजू करें, क्योंकि वो हर बंदे का काम नहीं है, हर बंदा नहीं कर सकता। लेकिन ये बाकी जो नीचे स्लाइड में चीजें लिखी हैं ये आम आदमी कर सकता है। और तबलीग क्यों करना है हमको, इस पैगाम को आगे तक क्यों पहुंचाना है, कि रबी करीम ने इसका हमें हुक्म दिया है। उन्होंने फरमाया कि बल्लिगू अन्नी वलौ आयत, पहुंचा दो मुझसे या मेरी तरफ से अगरचे एक ही आयत क्यों। ये नहीं कहा कि जब तुम एक्सपर्ट हो गए, जब तुम हर चीज में माहिर हो गए, उसके बाद तुमने पैगाम पहुंचाना है। कोई एक छोटी सी चीज भी आप जानते हैं, बट उसको ऑथेंटिक होना चाहिए, अपने से घड़ी हुई बात नहीं होना चाहिए, या अल्लाह और रसूल पे कोई बात घड़ के, जैसे आजकल सोशल मीडिया में बहुत सारी ऐसी चीजें आ रही होती हैं जिनका कोई हकीकत से ताल्लुक नहीं होता, वो हदीस कह के फैलाई जाती हैं और उनमें कोई नंबर भी दे दिया जाता है। तो ये गुमराही है और उसको आपको फॉरवर्ड करने की भी बीमारी है। जैसे ही कुछ देखते हैं अच्छा लगा, क्योंकि बात दफा बात भी अच्छी होती है, ये नहीं है क्योंकि बात गलत होती है, बात दुरुस्त होती है, सही होती है, उस पर अमल करने में कोई हरज भी नहीं होता, बट उसे नबी करीम से मंसूब करना या अल्लाह ताला की तरफ उसको डायरेक्ट करना कि ये अल्लाह की तरफ से है या नबी करीम की तरफ से है, ये बात गलत है। अगर ऐसी कोई चीज हो आपने देखी हो तो उसको पहले वेरीफाई कर लें, कंफर्म कर लें। इफ यू आर सेटिस्फाइड कि वो वाकई सही बात है तो उसको फिर जरूर पहुंचेंगे। तो बल्ले अन्नी वलौ आया, पहुंचा दो मेरी तरफ से अगरचे एक आयत, एक बात है, अच्छी बात आपको पता चली, उसको जरूर पहुंचाइए। इसका मतलब है जो भी कुरान और हदीस हम पढ़ रहे हैं उसे हमने दूसरों तक पहुंचाना है, लेकिन पहुंचाने का तरीका भी ये है कि मोहब्बत और हिकमत के साथ बेहतरीन अंदाज में पहुंचाना है। ये नहीं है कि लठ मारने के अंदाज में हम उन्हें पहुंचा दें, या किसी को देखेंगे कोई वो अमल उसका ठीक ना लगे तो उसको बताते वक्त कुछ थोड़ा इंसल्टिंग वे में हम उससे बात करें, ऐसे नहीं, मोहब्बत से और हिकमत से पहुंचाना है, तभी उसका असर भी होगा। और इस काम में अपना वक्त भी लगाना है, पैसा लगाना है, सलाहियत लगाना है, और जो लोग ये काम कर रहे हैं उनकी हेल्प करना। तो ये भी एक पैसिव आपकी एक्टिविटी हो जाती है कि आप उसको खुद नहीं कर रहे हैं लेकिन आप दूसरों की हेल्प कर रहे हैं। तो अब जो आयात अब तो कम ही आएंगी, लेकिन जो पिछली हमने आयात थी उनको हमने जब रिवाइज करना है तो उनको हमने ऐसे ही पढ़ना है कि हर आयत का गौर से मुताला करने के बाद तसव्वुर और एहसास के साथ उसको पढ़ेंगे, और आयत के मजमून के हिसाब से अल्लाह से दुआ करना है, और दुआ की रोशनी में अपना एहतिसाब और अगले दिनों का प्लान करना है, और जो सीखा है उसको दूसरों तक पहुंचाना है। और यही हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि ये जिम्मेदारी अब हम पर है कि हमने अल्लाह के पैगाम को पहुंचाना है। अंबिया का सिलसिला खत्म हो गया है, अब ये उम्मत का काम रह गया है, ताकि जब हम ये अपनी जिम्मेदारी पूरी करेंगे तो फिर उनकी नेकी का सवाब भी हमको मिलेगा इंशाल्लाह। तो ये लोगों जो है ये स्लाइड बड़ी इंपॉर्टेंट स्लाइड होती है, तो इसको आपने पक्का बिठा लेना है अपने दिमाग में कि मुताले के बाद हम तसव्वुर और एहसास से काम लेना है, फिर दुआ, एहतिसाब, प्लान और तबलीग। कुरान से हमने ताल्लुक को जाना, उसके बाद हमने तदब्बुर का देखा कि तदब्बुर कैसे करना है, फिर तज़क्कुर का या नसीहत हासिल करने के लिए हमने क्या करना है। तो ये जो है ये कोर एलिमेंट है आपके नसीहत हासिल करने के लिए। तो कौन बताएगा कि क्या एलिमेंट्स हैं ये जिसे हम कोर एलिमेंट्स में कह रहे हैं? लिखा हुआ है सामने जी, रिदा। जी, मुतालिया, फिर तसव्वुर और एहसास। नहीं, वो तो तदब्बुर हो गया ना। दुआ, फिर एहसास, फिर प्लान करना है और फिर दूसरों तक पहुंचाना है। तबलीग करना है।
کیونکہ ہمارا کام تبلیغ کرنا ہے, مطلب پہنچانا ہے اس پیغام کو, ہدایت دینا اللہ کا کام ہے. اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو بھی یہی کہا کہ ہدایت پہنچاؤ, تمہارا کام صرف ہدایت پہنچانا ہے, اور ہدایت دینا جو تمہارا کام صرف پیغام پہنچانا ہے, ہدایت دینا میرا کام ہے, میں ہی دوں گا ہدایت جس کو دینا ہوگی, اور جو چاہے گا ہدایت اس کو دوں گا. تو یہ قرآن کے حقوق ہیں ہم پر. ایمان رکھنا, ایمان تو رکھا ہی ہوتا ہے سب نے, کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو کہے گا کہ میرا ایمان نہیں ہے, لیکن بقیہ حقوق جو ہیں ان کی بھی اچھی طرح سے ادائیگی کرنا چاہیے, کہ پڑھنا, سمجھنا, غور کرنا, عمل کرنا, پھیلانا, یہ سب قرآن کے حقوق ہیں. تو بغیر سمجھے آپ تدبر تذکر نہیں کر سکتے. آپ غور کیسے کریں گے یا آپ نصیحت کیسے حاصل کریں گے جب آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گا. یعنی کہ مقصد نزول جو ہے وہ پورا ہی نہیں ہوتا جب تک آپ سمجھیں گے نہیں. تو اسی لیے دعا کریں, پلان بنائیں کہ کچھ بھی ہو جائے انشاءاللہ تعالی ہم قرآن کریم کو سیکھنے کا پروگرام جو ہے مسلسل جاری رکھیں گے. اس کورس پہ ختم کر کے بیٹھ نہیں جائیں گے, اگلے جو مراحل ہیں ان کو بھی طے کریں گے انشاءاللہ تعالی. یہ پاکٹ بک ہے, اور اب ہم اس کا گرامر والا سیکشن انشاءاللہ تعالی شروع کریں گے. چلیں جی, لیسن نمبر 17B کی گرامر دیکھتے ہیں ہم کہ اس میں ہم کیا سیکھیں گے. آج ٹاپک ہمارا وہی ہے, فعل امر و نہیں, جو ہم پچھلے 2 لیسنز کے ساتھ کرتے آ رہے ہیں. لیکن آپ ڈفرینٹ باب کے ساتھ ڈفرینٹ گروپ میں ڈفرینٹ سٹائل کا کیسے آئے گا اس کو سیکھیں گے. اس کو ہم اسکپ کرتے ہیں, یہ ہم ابھی کر چکے ہیں, ابھی ہم نے کیا ہے. تو آج ہم جو افعال سیکھیں گے وہ ہے درابا اور سمع کے پیٹرن کے بعد. درابا میں کیا تھا کہ درابا اس نے مارا, یضربو وہ مارتا ہے. یضربو میں آپ نے دیکھا کہ عین کلمہ پر زیر تھی, ٹھیک ہے, عین کلمہ پر زیر تھی. تو اس کا جو امر بنے گا وہ کیا بنے گا, ہم تدریبو سے بنائیں گے نا, ہمیں سامنے والے سے بنانا ہے نا تدریبو سے. اور تدریبو سے کیا بن جائے گا, جب ہم اس کی یہ تا کاٹ دیں گے, آخر میں سکون دیں گے, ٹھیک ہے, تو ہمارے پاس یہ شکل بچ گئی. اب پڑھا نہیں جا سکتا, حمزہ لائے ٹیمپرری. اب حمزہ پہ کیا لگائیں گے, پیش تو لگائیں گے نہیں, کیونکہ اس کے عین کلمہ پر زیر ہے, تو اس پہ ہم زیر ہی آئے گی. عین کلمہ پہ جہاں پیش ہے اس کے حمزہ پر پیش آئے گی. عین کلمہ پہ چاہے زیر ہے چاہے زبر ہے, اس کے ٹیمپرری حمزہ پر ہمیشہ زیر آئے گی. زبر کا حمزہ امر میں نہیں ہے. جو ہم نے اب تک سٹائل پڑھے ہیں یا جو ہم پڑھ رہے ہیں, اس میں امر کے حمزہ پر زبر آئے گی. ٹھیک ہے, تو یہ بن گیا اضرب, مارو. اضربو تم سب مارو. لا تضرب جو منع کرنے والا ہے وہ تو جیسے آپ کا تضربو ہے اس کے آخری جو لیٹر ہے اس پہ آپ کو سکون دے دینا ہے, اس تا کو, انتا والی تا کو ہٹانا بھی نہیں ہے, تو وہ بن جائے گا تضرب. لا تضرب مت مارو, لا تضربو تم سب مت مارو. تو مارو ہو جائے گا اضرب, اضربو, لا تضرب, لا تضرب. ایک دفعہ اور, اضرب, اضربو, لا تضرب, لا تضرب. ٹھیک ہے, اب ماریں کس کو, کس کو مارا ہے, زید کو. نہیں بھائی, زید کو نہیں مار رہے, حامد حامد کو مار لیتے ہیں. میں کسی بندے کو ہی مارنا ہے, بال کو مار لیں. قاسم کو مارے. کس کو, بال کو مار دیں نا. جیسے اضرب ہے, اضرب مارو, قرا بال, ٹھیک ہے, قرا کہتے ہیں بال کو. اردو میں بھی قرا کا ورڈ استعمال ہوتا ہے نا گولائی کے لیے, قرا تو لڑ یعنی کہ زمین کا گولا. تو اضرب القرا, اضرب ہے, اس کو ملائیں گے ہم آگے تو با کے نیچے زیر سے اس کو ملا دیں گے, ورنہ اضرب القرا ہو جائے گا. کہا جائے بال کو مارو, ہٹ دا بال, تو اضرب القرا.
ٹھیک ہے, میں بال کو مارتا ہوں یا ماروں گا. اسی طرح سے اضربوا القرا, سب کے ساتھ تم بال کو مارو تو نضرب القرا. تو قرا کہتے ہیں بال کو, اور فٹ بال کو کیا کہتے ہیں, کسی کو پتہ ہے؟ فٹ بال کو کیا کہتے ہیں, نہیں پتا؟ کرۃ القدم, قدم کہتے ہیں نا پاؤں کو, مطلب سٹیپس کو, تو کرۃ القدم کہتے ہیں فٹ بال کو. ہم اسے ایسے بھی کہہ سکتے ہیں اضرب الکرۃ القدم, کہ تم مارو فٹ بال کو مارو, ہٹ دا فٹ بال, یا خالی بال کو مارنا ہے تو اضرب الکرہ, اضربوا الکرہ. تو اضرب کہا جائے کہ تم بال کو مارو, تو جواب ہوگا کہ میں بال کو مارتا ہوں یا ماروں گا اضرب الکرہ. اضربوا الکرہ, تم سب بال کو مارو تو نضرب الکرہ یا نضرب الکرہ. ٹھیک ہے, آنسر دینے کا وہی طریقہ ہے ہر فعل کا. جب سامنے والے سے کہا جائے گا تو میں سے آئے گا, جب سب سے کہا جائے گا تو ہم سے آئے گا. جیسے تا کا آنسر تو سے آ رہا تھا اور تم کا آنسر نا سے آ رہا تھا, تو اسی طرح سے یہ بھی ہے کہ انتا سے آپ آرڈر دے رہے ہیں تو انا کہہ رہا ہے کہ کرے گا, اور انتم کو آپ آرڈر دے رہے ہیں تو نحنو کا جواب آ رہا ہے یس, مطلب کہ ہاں میں کروں گا, مطلب کرنے کو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کروں گا, اور ٹھیک ہے اس کو کہنا ہوگا. اسی طرح سے دوسرا دربا کا جو پیٹرن ہے اس کا تو ہم نے ایک ہی کرنا ہے نا, دربا کا ایک ہی کیا جا رہا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے سمع. سمع کا جو مضارع ہے وہ کیا ہے, یسمع, تو عین کلمہ پر زبر ہے. اسی طرح سے اس کا جب ہم امر بنائیں گے تو وہ بنائیں گے ہم تسمعوا سے. تسمعوا میں وہی رول آپ کا, تا کو ہٹایا گیا, یہ آپ نے اس کی حرکت بھی ہٹا دی, تو آپ کے پاس یہ بچ گیا. اس میں بھی ایک ٹیمپرری حمزہ آئے گی, اور تاکہ اس کو پڑھا جا سکے ٹیمپرری حمزہ آئی. اب عین کلمہ پر زبر ہے, جب عین کلمہ پر زیر یا زبر ہوگا تو حمزہ پر زیر آئے گی. اگر عین کلمہ پر پیش ہوگا تو حمزہ پر پیش آئے گی. عین کلمہ پر زیر یا زبر دونوں میں سے کچھ بھی ہوگا تو حمزہ پر زیر آئے گی. یہ حمزہ پر زیر آنے کے ساتھ بن گیا اسمع, سنو. جمع ہو جائے گا تو اسمعوا, تم سب سنو. منع کرنے کے لیے پھر تسمعوا کو دیکھیں آپ, منع کرنے کے لیے ہم اس کو یہ اڑا دیں گے خالی. اب بن گیا تسمع, کیونکہ پڑھا جا رہا ہے اس لیے حمزہ لانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر نہیں پڑھا جاتا تو پھر یہاں پہ بھی حمزہ کی شاید کوئی رول ہوتا. تو لا تسمع, تم مت سنو, لا تسمعوا, تم سب مت سنو. تو اسمع, اسمعوا, لا تسمع, لا تسمعوا. ٹھیک ہے, اسمع, اسمعوا, لا تسمع, لا تسمعوا. ایک دفعہ پھر اسمع, اسمعوا, لا تسمع, لا تسمعوا. ٹھیک ہے جی, یہ کلیئر ہو گیا اسمع کا کہ اسمع کیسے بنا ہے. جی الحمدللہ. ٹھیک ہے, تو ہم نے اب یہ چاروں پیٹرن جو ہے وہ کر لیے ہیں. ابھی اینڈ میں ان کو چاروں کو ایک دفعہ ریکیپ کر. اسمع, سنو, تو آنسر کیا دیا جائے گا, اسمعوا, میں سنتا ہوں یا سنوں گا. اسمعوا, تم سب سنو. نسمعوا, ہم سب سنتے ہیں. ٹھیک ہے, کیا سنیں, قرآن سنیں, آرڈر دیں. اسمع القرآن, اسمع القرآن, قرآن سنو. اسمع القرآن, قرآن سنتا ہوں یا سنوں گا, دونوں معنوں میں آئے گا. اسمعوا القرآن, تم سب قرآن سنو. نسمع القرآن, قرآن ہم سب قرآن سنتے ہیں یا سنے.
تو اب قرآن کو سنا جا رہا ہے, قرآن ہے آپ کا آبجیکٹ, اسی لیے اس پر زبر آیا ہے. آپ کا سبجیکٹ کیا ہے؟ انتا ہے اسمع میں, اور اسمعو میں انتم ہے. ان سے کہا جا رہا ہے کہ وہ سنیں, اور جو سنی جا رہی ہے چیز وہ کیا ہے؟ قرآن. تو قرآن آبجیکٹ ہے, اسی لیے اس پر زبر ہے. اسی طرح سمیا ہی کی طرح سے ہے علما, اس نے جانا. تو علما ہے, یعلم ہے, تو یہ ہو جائے گا اعلم, جان. اسی طرح سے جیسے تعلمو سے ہم اسے بنائیں گے, تا کو ہٹا دیں گے, میم کو سکون دیں گے, نہیں پڑھا جا رہا, حمزہ لے آئیں گے زیر والی, کیونکہ عین کلمہ پر زبر ہے. تو اعلم جانو, اعلمو تم سب جانو. لا تعلم مت جانو, لا تعلمو تم سب مت جانو. اعلم اعلمو, لا تعلم لا تعلمو. عملہ جو ہے وہ بھی ایسا ہی ہے, اس نے عمل کیا. تو اعلم تھا تو یہ عمل ہو جائے گا, میم اور لام آگے پیچھے ہے, اور بعد دفعہ دونوں کے ٹیبل کو کرتے وقت جو ہے زبان بڑی لڑکھڑاتی رہتی ہے کہ ایمل اور علم جو ہے وہ مکس ہو جایا کرتے ہیں آپس میں. تو عملہ اس نے عمل کیا, یعملو وہ عمل کرتا ہے, اعمل عمل کر, اعمل اعملو, لا تعمل لا تعملو, اعمل اعملو, لا تعمل لا تعملو. تو ٹیبل ہمارا جو ہے وہ ایڈ ہو گئی, تھوڑا سا بڑا ہو گیا, اس کے بعد ہم مزید اس میں اضافے بھی کریں. تو یہ آپ کے 4 اہم نمونے ہو گئے جو ہم نے اس کورس میں کرنے. تو ایک دفعہ ان کو دہرا لیتے ہیں امر کے ساتھ. ایک پیٹرن ہمارا تھا فتح والا گروپ, جس میں فتح, کون بتائے گا فتح گروپ کے افعال کون کون سے تھے؟ جعل 3 تھے نا فتح کے, کون کون سے تھے جی؟ جلدی جلدی بتائیں. فعلا جعلا فتح. فعلا جعلا فتح کے ساتھ ہمارا فتح جعل, ٹھیک ہے, فعلا اور جعلا, ٹھیک جعل ہو جائے گا. فتح. ہاں جی, تو یہ ہم سے ملا کے پڑھیں گے تو کیا ہوگا؟ فتح یفتح افتح, فتح فتح یفتح افتح, فعل یفعل افعل, جعل یجعل اجعل. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے نصرہ. نصرہ گروپ جو تھا اس میں ہم نے 4 فعل کی. کون کون سے, کون بتائے گا؟ ذکر عبدا خلقا. نصر ذکر عبد نصر خلق. ذکر عبد خلق. ٹھیک ہے, عبدا ذکر عبدا خلقا. ٹھیک ہے جی. تو اس کا جو ہے وہ شارٹ ٹیبل ہمارا کیا بن جائے گا؟ نصرہ ینصرو انصر. اس میں چونکہ ہمارا جو عین کلمہ ہے اس پر پیش تھی, تو جو حمزہ لایا گیا اس پر بھی پیش ہے, تو انصر. عبدا یعبد اعبد, ذکر یذکر اذکر, خلق یخلق اخلق. ٹھیک ہے, ساروں کے ساتھ ساتھ آپ ساتھ ساتھ میرے روایت کرتے جائیں, بولتے جائیں ساتھ ساتھ, ریپیٹ کر. تیسرا گروپ تھا ہمارا دورابا کا گروپ یا دوات گروپ جو تھا. اس گروپ میں ہم نے سمپلی ایک ہی پڑھا ہے, دورابا کو ہی پڑھا ہے, اور اس کے عین کلمہ پر زیر آتی ہے زارے. تو دورابا ید ریبو, کیونکہ اس کے عین کلمہ پر زیر تھی تو اس کے ٹیمپرری حمزہ پر بھی زیر آئی, اد رب. تو دورابا
यदरिबु इदरिब, लास्ट हमारा ग्रुप था समया, उसने सुना, तो समया यस्माउ इस्मा, समया का जो मुजारे है और जो अमर है वो बिल्कुल फतहा की तरह से ही है, लेकिन समया के जो अफाल आते हैं उनके एन कलमा पर माजी में ही जेर होती है। माजी में जेर की वजह से आप उसे पहले पॉइंट पर ही अलहदा कर लेते हैं कि ये उनकी तरह नहीं है। जो बकिया तीन है, फतहा और नसरा और दरबा, जो ग्रुप्स हैं उनके माजी तीनों के एक सा हैं, तीनों के एक जैसे लगते हैं, इसीलिए उनके सिर्फ माजी बताने से आप उसका ग्रुप नहीं पहचान सकते, अनलेस आपने रटा मार लिया हो कि कौन सा किधर आता है। जब तक आप उसका मुजारे नहीं जानेंगे आप उसका ग्रुप नहीं बता सकते, क्योंकि वो तीनों ग्रुप के जो माजी हैं वो एक जैसे हैं। लेकिन समया का जो माजी है वो माजी ही अलग सा है, तो उसे आप माजी से ही फटाफट पहचान लेते हैं कि ये अलहदा से ग्रुप है, चाहे उसका आपको मुजारे ना भी बताया जाए फिर भी आप उसे पहचान लेंगे। लेकिन उसका मुजारे वाला टेबल और उसका जो अमर वाला टेबल है वो बिल्कुल फतहा की तरह से है। जी सरोज। जी मैम, ये दौरबा और समिया के टेबल में और लफ्ज आते हैं क्या? क्या आता है? और अल्फाज जैसे फा में फाला, जाल, बहुत सारे आते हैं, बेशुमार सर। आते हैं, लेकिन अभी हम आप पे ज्यादा बोझ नहीं डालना चाहते ना, इसलिए आपको एक ही करा रहे हैं तरफ का। समया के तो तीन करा दिए ना, समया है, अमेला, अलेमा, तीन हो गए इसके तो। सही, ठीक है मैम। ठीक है ना, बहुत सारे आते हैं। सबसे ज्यादा जो है ना कुरान में आया है वो नसरा का है, जब नसरा के पैटर्न पर अफाल ज्यादा है, बाकी भी बेशुमार है। ये अमेला और अलेमा हमने समया के पैटर्न का कर दिया है। तो समया यस्महु इस्मा, अलेमा यालमु इलम, अमेला यामलु इमल, ऐसे हो जाएगा ये। तो ये टोटल आपके टेबल कितने हैं? 3 और 4, 7 और 8, 9, 10, 11, 11 टेबल टोटल। ये 4 पैटर्न है, 11 टेबल है, और इनको आपने ऐसा याद कर लेना है कि आपकी आंखें भी बंद हो और आपका दिमाग जो है वो जाग रहा हो और बस यही टेबल दोहरा रहा हो, तभी आपको पक्की याद, वरना आप भूल जाएंगे टेबल्स को। जितना प्रैक्टिस करेंगे ना उतना ज्यादा अच्छा होगा। अब ऐसा करते हैं, शॉर्ट शॉर्ट कर लेते हैं इसकी, ये जो 3 चीजें ना, माजी, मुजारे और अम्र, इसको दोहरा लेते हैं। तो आप लोग हाथ उठाकर बताएं, एक एक करते जाए साथ। जी, कौन उठा रहा है सबसे पहले हाथ? चले सरोज आप बताएं, आप करें। जाला का बता दीजिए। जाला, यजअलु और इजअल। ठीक है। ना वाला भी बता दें। ला इजअल, ला इजअलु। नहीं, इजअल, इजअलु, तजअल, ला तजअल, तजअल, ला तजअल। जी मैम। अच्छा जी, नेक्स्ट कौन है जी? नेक्स्ट कौन हाथ उठा रहा है? अगर हाथ नहीं उठाएंगे तो फिर मैं खुद पूछना शुरू कर दूंगी। क्योंकि मुझे जो लिस्ट नजर आ रही है मेरे पास 4 नाम नजर आ रहे हैं। आप कीजिए ज़करा, ज़करा का कीजिए, आप ज़करा का कीजिए। सीमा अब आपकी बारी, बाद में, जब तक आप माइक बंद कर लें। ज़करा यज़कुरु इज़कुर। इज़कुर कैसे है? जब उसके एन कलमा पर पेश है तो हमजा कौन सा आएगा उसके साथ? उज़कुरु। उज़कुर, उज़कुर। माइक का उज़कुर है। चलिए आप पूरा कर दें इसको। ज़करा यज़कुरु उज़कुर। जमा के लिए क्या था? उज़कुरु। ठीक है। नफी के लिए
ला तज़कुर, गुड। जमा इसका ला तज़कुरु, ला तस्कुरू, एक्सीलेंट जी। नेक्स्ट है सीमाप, उसके बाद नौफ। जी सीमाप आप करेंगी दराबा का, इसका तो है ही एक, तो इसको यही करना पड़ेगा। ज़रबा यज़रिबु, इज़रिबु, ला तज़रिबु। वेरी गुड, एक्सीलेंट जी। नौफ आप कीजिए अमिला। अमिला यामलु यामलु अमिला यालमु इलम। ठीक है, वो अमिला यामलु एमल होता है, वो मैंने पहले आपसे कहा था ना, मीम और लाम आगे पीछे हो जाते हैं। कोई बात अच्छा हो गए। as long as the rule followed, अल्फाज आगे पीछे होने से कुछ नहीं होता। चलें दोबारा ट्राई करें। याम कौन सा वर्ड था आप? सॉरी। या अमिला अमिला या अमिला यामलु और एमल एमल के बाद एमलु या तामलु ला तामल ला तामल ला तामलु ला तामलु, वो ना मीम और लाम आगे पीछे हो जाता है। जी अच्छा ठीक है, अब कौन है? गुलाम फातिमा आप करेंगी जी अलेमा। जी अस्ताज़ा। अलिमा यालम सॉरी यालमु इलमु इलमु ला तालम ला तालमु। पहले इलम आएगा, पहले इलम, फिर इलमु, फिर ला तालम, फिर ला तालमु। ठीक है, इसको ऑर्डर को आपने आगे पीछे नहीं करना है, वरना फिर कंफ्यूजन होगा याद करने में। ठीक है ना? और ऑर्डर को आप ऐसा ही फॉलो करेंगे जैसे कि ये होता है कि पहले एक के लिए यस मतलब ऑर्डर देना है, फिर सबके लिए, फिर एक को मना करना है, फिर सबको मना करना है। ठीक है, ऐसे ही करना है, ऑर्डर आप फॉलो करेंगे। ठीक है, तो ये अमर जो है इसकी आपको प्रैक्टिस बहुत सारी करनी है, हर जो होता है ना उसकी प्रैक्टिस बहुत ज्यादा चाहिए। पिछले सबक में हमने याद रखने का एक राज सीखा था, राज तो नहीं है, बहरहाल एक बात सीखी थी कि हम अल्फाज को मिसालों से सीखते हैं, और वो मिसालें हैं जो हम जानते हैं, तो उनको याद करना, याद रखना आसान होता है। मिसालों से जब हम कोई चीज याद करते हैं तो उसके माने हमें जल्दी याद होते हैं, जल्दी याद आते हैं, देर तक याद रहते हैं, और आपस में मिक्सअप भी नहीं होते, वरना गड़बड़ जाती है। तो इस कोर्स की जो सक्सेस का एक सीक्रेट है वो ये है कि जो भी मिसाल इसमें दी गई है वो सब जानी पहचानी मिसालें हैं। नमाज से मिसालें दी गई हैं, नमाज की आयत हैं, और जो दूसरे जो अल्फाज सिखाए गए हैं उनमें भी ज्यादा जो है नमाज से अल्फाज दिए गए हैं। तो आसान और जानी पहचानी आपको मिसालों से सिखाया गया है। तो इससे एक आपके वैसे ही कनेक्शन बनता है ना नमाज से। नमाज क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हैं, तो नमाज का जो माहौल होता है उसमें हम तकरीबन पूरी जो 5 नमाजें अगर हम इत्मीनान से पढ़ें और सुकून से उसको अदा करें, तो तकरीबन 1 घंटा आप लगा लें, तो 5 नमाजों में 1 घंटा लग जाएगा। तो वो फिर नमाज के अज़कार से, नमाज के अल्फाज हमारे लिए जाने पहचाने हैं, इसके साथ हमारा एक स्पिरिचुअल कनेक्शन भी बना, इमोशनल भी है इसका एक कनेक्शन हमारे साथ। तो इस वजह से इसको याद रखना करना आसान हो जाता है। तो नमाज के हर लफ्ज का जो माने है उसको अच्छी तरह से याद करेंगे, और जब कुरान पढ़ेंगे तो जो नमाज में हम अल्फाज पढ़ते हैं उनमें से जब कोई कुरान में सामने आ जाए और आपको उसका एक का मतलब ना आता हो, मतलब एक जैसे वर्ड पे आप अटक जाएं कि उसका मीनिंग क्या होगा, तो उसकी आयत को याद करें या उसकी जो पूरी जिक्र है उसको याद करें कि उसका क्या मतलब बनता था, तो फिर आपको आसानी से वो याद आ जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा लेसन जो है वो खत्म हुआ। इसके साथ ही 17 नंबर लेसन के एंड पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें करनी है, तो इसीलिए फौरन आप लोग मत जाइएगा।
تو سبق اس کے اختتام پر ہم نے 208 الفاظ سیکھ لیے ہیں جو قرآن میں 39,500 مرتبہ سے زیادہ آئے ہیں تقریباً. تو یہ جو ہے دیکھیں 50% سے اوپر کا جو ہمارا لمٹ تھی اس کو ہم نے کراس کر دیا ہے. آگے چلتے ہیں. یہ 7 ہوم ورک ہیں, ان کو کرنا نہ بھولیں. یہ اس ہوم ورک کے علاوہ ہیں جو آپ گوگل فارم پہ کر کے بھیجتے ہیں. تلاوت کے 5 منٹ آپ نے دیکھ کر پڑھنا ہے, 5 منٹ آپ نے اپنے حافظے سے پڑھنا ہے. بک سے پڑھیں, پاکٹ بک سے پڑھیں. اس کے بعد ساتھی سے کورس کی باتیں کریں, فیملی میں فرینڈس کے ساتھ باتیں کریں, جو کچھ آپ سیکھیں ان کو سکھائیے. نماز میں مختلف صورتوں کو یاد کریں اور ان کو تلاوت کریں تاکہ آپ نئی نئی صورتوں کے ساتھ آپ کا انٹرسٹ بھی اچھا ڈیولپ ہو جائے گا. اللہ نے جو انتخاب کیا ہے ہمارا قرآن سیکھنے کے لیے, اس کو اگنور نہیں کرنا ہے. اپنے لیے, اپنے ساتھیوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے علم میں اضافہ کرے اور قرآن سیکھنے میں ہمیں ہماری مدد کرے. تو اللہ سے اس دعا کے ساتھ کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. کلاس کو ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویک ہم نیکسٹ لیسن کریں گے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ. See you all next week inshallah.